أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ارحمنا بالقران العظيم اللهم اجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين ہمارے یہ مسلسل درس کا یہ سلسلہ دوبارہ کافی طویل وقفے کے بعد شروع ہو رہا ہے غالباً 3 ماہ سے زائد ہو گئے ہیں جب ہم نے سورہ قمر کا مطالعہ مکمل کیا تھا اس وقفے کی وجہ سے مجھے پھر اس بات کی نشاندہی کے لیے کہ ہم اس وقت مصحف میں کس جگہ ہیں قرآن مجید کی ترتیب جو ہے مصحف میں اس کے اعتبار سے ہم کس مقام پر ہیں اس کے لیے پھر چند بنیادی باتوں کا اعادہ کرنا ہوگا اور جو حضرات بھی آج پہلی مرتبہ اس درس میں شرکت فرما رہے ہیں ان کے لیے یقیناً وہ ایک نئی بات ہوگی اور انشاءاللہ وہ اسے بہت مفید پائیں گے قرآن مجید میں مکی اور مدنی سورتوں کے 7 گروپ ہیں ایک یا ایک سے زائد مکی سورت یا سورتیں اس کے ساتھ ایک یا ایک سے زائد مدنی سورتیں یہ مل کر ایک گروپ بنتا ہے ایسا نہیں ہے یہ سب جانتے ہیں کہ تمام مکیات کو پہلے جمع کر دیا ہو اور پھر اس کے بعد تمام مدنیات ہو پھر مکیات اور مدنیات میں بھی ترتیب نزولی کو پیش نظر رکھا گیا ہو بالبداہت ایسا نہیں ہر شخص جانتا ہے کہ ایسا نہیں بلکہ ہر شخص قرآن کا پڑھنے والا جانتا ہے کہ کچھ مکی صورتیں پھر مدنی صورتیں پھر مکی صورتیں پھر مدنی صورتیں یہ قرآن مجید کی ترتیب ہے مصحف کی
اب اس میں جن حضرات نے گہرائی میں غور و فکر کیا ہے, اور یہ بات زیادہ قدیم نہیں ہے, نظم قرآن کے اعتبار سے مولانا فرائی رحمۃ اللہ علیہ نے جو ایک نیا مکتب فکر شروع کیا, اور اس میں مولانا امین احسن اصلاحی صاحب نے اس کام کو آگے بڑھایا, تو یہ بات سامنے آئی کہ اس طرح یہ سات گروپ بنتے ہیں جن میں سے ہر گروپ کا ایک مرکزی مضمون ہے, اس کا ایک رخ اسی گروپ کی مکی صورتوں میں آتا ہے اور ایک دوسرا گروپ اسی گروپ کی مدنی صورتوں میں آتا ہے. تو اس طریقے سے مکیات و مدنیات ایک گروپ کی مل کر اس مضمون کی تکمیل کرتی ہیں, جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ تصویر کے دو رخ ہوتے ہیں, وہ دو رخ گویا کہ جمع ہو جاتے ہیں. دوسری بات اس میں نوٹ کرنے کی یہ ہے کہ پہلے گروپ میں مکی صورت حجم کے اعتبار سے نہ ہونے کے برابر ہے, یہ میں نے حجم کا لفظ استعمال کیا ہے, اس لیے کہ مکی صورت ایک ہے سورہ فاتحہ, معنی وہ خود قرآن عظیم ہے, عظیم ترین صورت ہے, ام القرآن ہے, اساس القرآن ہے, لیکن حجم کے اعتبار سے کل سات آیات. اس کے بعد طویل ترین سلسلہ ہے مدنی صورتوں کا, تعداد میں اگرچہ چار ہیں لیکن سوا چھ پاروں پر مشتمل, سورہ بقرہ, سورہ آل عمران, سورہ نساء, سورہ مائدہ. اس کے بالکل برعکس معاملہ ہے آخری اور ساتویں گروپ میں, کہ وہاں حجم کے اعتبار سے مدنی صورتیں نہ ہونے کے برابر ہیں. بعض صورتوں کے بارے میں اختلاف ہے, وہ تو ہم زیر بحث لائیں گے جبکہ ہم اس مقام کے درس پر پہنچ جائیں گے, لیکن جو متفق علیہ صورتیں ہیں مدنی وہ تین چار سے زائد نہیں ہیں, اور وہ بھی چار چار پانچ پانچ آیات پر مشتمل. تو گویا کہ وہاں بالکل عکسی معاملہ ہو گیا کہ وہاں مدنیات نہ ہونے کے برابر ہیں, جبکہ مکیات جو ہیں 37 صورتیں ہیں آخری پارے کی, 11 ہیں 29ویں پارے کی, 48 صورتوں میں سے چار پانچ نکال دیجئے تو 42-43 صورتیں جو ہیں وہ مکیات ہیں. نتیجہ اس کا کیا نکلا کہ اصلاً مکی صورتوں کے بھی 6 ہی گروپ بنتے ہیں اور مدنی صورتوں کے بھی 6 ہی گروپ بنتے ہیں, بڑے اور نمایاں. چوتھی بات یہ نوٹ کیجئے کہ جو مکیات ہیں قرآن مجید میں, مکی صورتیں, ان کے کچھ مضامین مشترک ہیں, ان میں نسبت و تناسب کا فرق تو ہو جاتا ہے لیکن بنیادی طور پر مضامین میں فرق واقع نہیں ہوگا. وہ مضامین کیا ہیں مکی صورتوں کے؟ ایمانیات ثلاثہ, توحید, رسالت, معاد. فرق یہ ہوگا کہ کہیں توحید پر زور زیادہ ہے, اس کی تفاصیل ہے, اس پر رد و قضا ہے, شرک کی کا ابطال ہے, یہ زیادہ ہوگا, رسالت اور معاد کے مضامین نسبتاً کم ہو جائیں گے. کہیں رسالت کے مضامین زیادہ تفصیل سے آئیں گے اور بقیہ دو جو ہیں اس کے مقابلے میں کچھ کم ہوں گے. کہیں آخرت کا مضمون سب سے زیادہ نمایاں ہوگا, انذار و تبشیر, اور دوسرے مضامین قدرے کم نظر آئیں گے. تو نسبت و تناسب میں تو تغیر و تبدل ہوگا, بنیادی طور پر ایمانیات ثلاثہ, توحید, معاد اور رسالت, یہ تمام مکی صورتوں کے مشترک مضامین. چوتھی چیز ہے جو بنیادی انسانی اخلاقیات ہیں, سچائی ہے, وعدہ پورا کرنا ہے, غریبوں پر رحم کرنا ہے, مظلوموں پر رحم کرنا ہے, غریبوں کی مدد ہے, بھوکوں کو کھانا کھلانا ہے, یہ بنیادی انسانی اخلاقیات ہیں, یہ گویا کہ مشترک اساسہ ہے پوری نوع انسانی کا. اور اسی وجہ سے بعض لوگوں کو وحدتی ادیان کا مغالطہ لگا ہے کہ انہوں نے کہا یہ تمام بنیادی تعلیمات تو مشترک ہیں, نوع انسانی کی ایک مشترک میراث ہے, لہذا مذہبوں کا جو فرق ہے ادیان کا وہ بالکل سطحی سا ہے. وہ بات غلط ہے بالبداہت, وہ فلسفے کے اعتبار سے بہت گمراہ کن فلسفہ ہے, لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ بنیادی انسانی اخلاقیات جو ہیں وہ یقیناً قدر مشترک ہیں نوع انسانی کی اور مشترک اثاثہ ہے. تو چوتھا مضمون جو ہے مکی صورتوں میں وہ آپ کو یہ ملے گا. پانچواں اور چھٹا جمع کر لیجئے, وہ اصل میں شرح ہے اسی کی, رسالت کے ضمن میں قصص النبیین اور انباء الرسل, ان میں ایک بنیادی فرق ہے وہ میں بیان کر چکا ہوں. انبیاء کرام کا جہاں تذکرہ ہوتا ہے وہاں ان کی ذاتی سیرت و کردار کے محاسن کو زیادہ بیان کیا جاتا ہے, ان کے کردار کی عظمت, ان کے اوصاف حمیدہ, ان کی صداقت, ان کے اندر امانت کا وصف, ان کی سچائی, ان کی راست بازی, یہ چیزیں زیادہ نمایاں ہوں گی, ان کا صبر, ان کا ثبات, ان کی استقامت. اور انباء الرسل کا جہاں ذکر آتا ہے اس میں رسولوں کا معاملہ کہ جن قوموں کی طرف وہ بھیجے گئے انہوں نے اگر ان کی دعوت کو رد کیا تو پھر وہ قومیں ہلاک کر دی گئیں,
استیصال کا عذاب ان پر آیا، جڑ سے بے خوبن سے ان کو اکھاڑ دیا گیا۔ فقوت دابر القوم الذین ظلموا، ان کی جڑ کاٹ ڈالی گئی، وہ ایسے ہو گئے کالم یغنو فیہا، کہ جیسے آباد ہی نہیں تھے، کبھی ان بستیوں میں تھے ہی نہیں۔ لا یرا الا مساکنہم، کہ اب ان کے کھنڈر نظر آ رہے ہیں کہ یہاں کبھی کوئی قوم آباد تھی، کوئی تہذیب تھی، یہاں کوئی سطوت و دبدبا تھا کسی قوم کا، اب کوئی چیز باقی نہیں رہی۔ یہ انباء الرسل ہیں، وہ قصص النبیین ہیں۔ یہ بھی دو مضامین ہے کہ جو مکی صورتوں میں آپ کو مشترک ملیں گے، ریشو پروپورشن کا ذرا سا فرق ہو جائے۔ پانچویں اور آخری بات جو اس وقت میں عرض کروں گا وہ یہ ہے کہ جو چھ گروپ بنے تھے مکیات کے، اس لیے کہ پہلی تو سورہ فاتحہ ہے، وہ تو پورے قرآن کا دیباچہ ہے، مقدمہ ہے، جامع ترین سورت ہے۔ بقیہ چھ گروپ بنے، پہلے دو گروپوں میں جو مرکزی مضمون ہے وہ رسالت، اس میں انباء الرسل کے اوپر بہت زور ہے، قوموں کی ہلاکت کی داستانیں بتکرار و اعادہ آئی ہیں اور بتفصیل آئی ہیں۔ دوسرے دو گروپ جو ہیں ان کا مرکزی مضمون توحید ہے، یہ ہم پڑھ چکے ہیں، میں صرف اس وقت اشارے کر رہا ہوں۔ اور جو آخری دو گروپ ہیں جن کا کہ ہم اس وقت مطالعہ کر رہے ہیں، سورہ قاف سے سورہ واقعہ تک، یہ سات سورتیں ہیں، اور پھر سورہ ملک سے شروع ہو کر اور اختتام مصحف تک جو بھی مکی صورتیں ہیں، یہ آخری گروپ ہے۔ تو یہ جو دو آخری گروپ ہیں ان کا اصل مضمون ہے انذار، آخرت کی خبر اور خبردار کرنا اس کے بارے میں، متنبہ کر دینا کہ مدہوش نہ رہو، مغالطے میں نہ رہو، بھول میں نہ پڑے رہو، زندگی یہی زندگی نہیں ہے، اصل زندگی آخرت کی ہے، ایک دن تمہیں اپنے رب کے پروردگار کے حضور میں حاضر ہونا ہے، محاسبہ ہوگا، جزا و سزا ہوگی، جیسا کہ حضور کے ابتدائی خطبات میں بڑی جامعیت کے ساتھ بیان کیا گیا، واللہ لتموتن کما تنامون ثم لتبعثن کما تستيقظون ثم لتحسبن بما تعملون ثم لتجزون بالاحسان احسانا وبالسوء سوءا وانها لجنۃ ابدا او لنار ابدا۔ خدا کی قسم، تم سب کے سب مرو گے، مر کر رہو گے جیسے کہ تم روزانہ رات کو سو جاتے ہو، اور پھر تمہیں لازماً اٹھا لیا جائے گا جیسے روزانہ صبح کو بیدار ہو جاتے ہو، پھر لازماً تمہارا محاسبہ ہوگا، اور اس کے بعد جزا ہوگی، بھلائی کا بھلا بدلہ، برائی کی بری سزا۔ اور وہ بھلا بدلہ کیا ہے؟ جنت ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، اور وہ بری سزا کیا ہے؟ جہنم ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ یہ مضمون ہے اصلاً ان چھ گروپوں کا۔ اب آئیے کہ یہ جو گروپ ہم پڑھ رہے ہیں، یہ سورہ قاف سے شروع ہوا تھا۔ ایک بات اور جو میں نے اس وقت رہ گئی ہے اس کو پھر نوٹ کر لیجئے، چھٹی بات اس ترتیب مصحف میں جو اہم ہے، کہ قرآن مجید کی اکثر صورتیں پھر جوڑوں کی شکل میں ہیں، بعض صورتیں منفرد مزاج کی ہیں، ان کا جوڑا نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ اکثر و بیشتر صورتیں جوڑوں کی شکل میں ہیں، کہیں ان کا جوڑا ہونا نسبت زوجیت ان میں بہت نمایاں ہے، بالکل واضح ہے، کہیں ذرا اس کے لیے تدبر کرنا پڑے گا، گہرائی میں اتر کر غور کرنا پڑے گا، لیکن یہ کہ واقعہ اپنی جگہ پر یہ ثابت ہے کہ اکثر صورتیں جوڑوں کی شکل میں ہیں۔ البتہ یہ کہ بعض صورتیں منفرد نوعیت کی بھی ہیں اپنے مضمون کے اعتبار سے، جیسے کہ میں عرض کر چکا ہوں سورہ یاسین بالکل منفرد ہے، اسی طرح یہ سات صورتیں جو ہیں، ان میں تفصیل سے میں بیان کر چکا ہوں، سورہ قاف جو اولین صورت ہے انتہائی جامع ہے اور اس کا کوئی جوڑا نہیں ہے، اس کے بعد کی چھ صورتیں دو دو کے جوڑوں میں ہیں، سورہ زاریات اور سورہ طور، پھر سورۃ النجم اور سورۃ القمر، یہ ہم پڑھ چکے ہیں پانچ صورتیں، آخری جوڑا ہے سورۃ الرحمن اور سورۃ الواقعہ، یہ بھی ایک ابتدائی بات ہے جو ذہن نشین کر لینی چاہیے۔ ان میں یہ جو جوڑا ہے جو اب ہم پڑھ رہے ہیں، ان کے مابین بعض چیزیں جو مشابہ، نسبت زوجیت یہی ہے کہ بہت سے پہلو ان میں مشابہت کے ہوں گے، زوجیت کے اندر مشابہت کا بھی پہلو غالب ہوتا ہے، اس لیے کہ در حقیقت نو تو ایک ہے جن سے مختلف ہوتی ہیں، مرد اور عورت کا معاملہ ہے، حیوانات میں جوڑے ہیں، لیکن یہ کہ کچھ نہ کچھ ان میں فرق و تفاوت ہوگا، اور وہ فرق و تفاوت بھی ایک دوسرے کی کمی کی تکمیل کی طرف ہوگا، لہذا نسبت زوجیت کے اس رخ کو جو ہے یہاں پر اگر آپ دیکھیں گے تو مشابہتیں نوٹ کیجئے۔ ان دونوں صورتوں میں، سورہ رحمان اور سورہ واقعہ میں آج میں نے غور کیا تو محسوس ہوا کہ مضامین کی ترتیب کے اعتبار سے، جسے انگریزی میں مرر امیج کہا جاتا ہے، بالکل وہی ترتیب ہے۔ مرر امیج میں آپ کو معلوم ہے کہ جب ایک شخص آئینے کے سامنے کھڑا ہو اور اس کا عکس جو ہے آئینے میں آ رہا ہے،
تو اس میں ترتیب الٹ جاتی ہے، جو میرا داہنا ہے وہ امیج میں بایاں ہے، جو میرا بایاں پہلو ہے وہ امیج کے اندر دایاں پہلو ہے۔ اسی طریقے سے آج کل جو مکانات بنتے ہیں کہ جو مرر امیج ہوتے ہیں، ایسے ملحق مکانات، اس میں آپ نے دیکھا ہوگا گیراج ہے تو ایک ادھر ہے دوسرا دوسری انتہا پر ہے، درمیان میں وہ مکانات ملے ہوئے ہوتے ہیں۔ یہ حقیقت میں مرر امیج کی ایک کیفیت ہے جو میں نے بیان کی۔ مضامین کے اعتبار سے بعین ہی یہی ترتیب آپ کو اس سورہ مبارکہ میں ملے گی۔ مثلا نوٹ کیجئے، اس سورہ مبارکہ کے آغاز میں قرآن مجید کی عظمت کا بیان ہے، سورہ واقعہ کے آخری رکوع میں اس کا ذکر آیا ہے، فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم لو تعلمون عظیم انه لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسه الا المطہرون تنزیل من رب العالمین۔ جبکہ یہاں الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان، اس کے بعد یہاں اس کے فوراً بعد اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتوں کا ذکر کیا ہے۔ نعمتیں وہ کہ جن سے انسان براہ راست متمتع ہوتا ہے، زمین کے اندر اس نے انسان کی پرورش کا سامان رکھ دیا ہے، اس میں پھل ہیں، اس میں میوے ہیں، اس میں کھجور کے درخت ہیں، اس میں غلاف والے وہ پھل ہیں کہ جو غلافوں میں بند ہوتے ہیں، پھر اس میں وہ بھی ہیں کہ جو زمین کے اوپر چلنے، زمین ہی کے اوپر رہنے والے پودے ہیں، اور کچھ وہ بھی ہیں کہ جو اوپر بلندی تک اٹھتے ہیں، اس میں بھس والے اناج بھی ہیں، اس میں ہر طرح کا انسان کے لیے ساز و سامان رکھ دیا گیا ہے، اس نے دریا چلائے ہیں، انہی میں سے موتی اور مختلف تمہاری تزئین اور آرائش کا سامان نکل رہا ہے، نباتات میں جہاں غلہ ہے وہاں پھل بھی ہیں، مزید یہ کہ پھولوں کے لیے رعنائی اور اس میں ایک خوبصورتی اور حسن جو اللہ نے عطا فرمایا ہے، جس میں خوشبو ہے، رائحہ ہے، یہ تمام چیزیں جو ہیں آپ دیکھیں گے اس ترتیب میں کہ سورہ واقعہ کے دوسرے رکوع کے آخر میں یہی چیزیں آئیں ہیں۔ اسلوب بدلا ہوا ملے گا، یہاں بیانیہ انداز ہے، اللہ نے یہ کیا، اللہ نے یہ کیا، اللہ نے یہ کیا، والارض وضعها للانام، اللہ نے یہ کیا، اس میں یہ کچھ پیدا کیا، مرج البحرین یلتقیان، اللہ نے یہ کیا، وہاں سوالیہ انداز ہے، تم نے دیکھا پانی کو جو تم پیتے ہو، کیا تم اسے اتارتے ہو بادلوں سے یا ہم اتارتے ہیں، تم نے دیکھا یہ نباتات جو پیدا ہو رہی ہیں، ما تحرسون، یہ جو تم کاشت کرتے ہو، اس کے کاشت کرنے والے ہم ہیں کہ تم ہو، پالتا ہے بیج کو مٹی کی تاریکی میں کون، علامہ اقبال کی مشہور جو نظم ہے وہ در حقیقت اس کا اسلوب یہیں سے ماخوذ ہے، انتم تزرعونها ام نحن الزارعون، تم اسے پروان چڑھاتے ہو اور پالتے ہو یا ہم اس کے پروان چڑھانے والے ہیں، اس کو کاشت کرنے والے ہم ہیں، تم دیکھتے ہو وہ پانی جو تم پیتے ہو، تم نے اتارا یا ہم نے اتارا، پھر یہ درخت، یہ آگ جو تم حاصل کرتے ہو، اس کا درخت ہم نے اگایا کہ تم نے اگایا، تو وہی نعمتوں کا ذکر، اور نعمتیں بھی وہ کہ جن سے انسان براہ راست متمتع ہوتا ہے، جس سے اس کی بنیادی احتیاجات وابستہ ہیں، نعمتیں تو بے شمار ہیں اللہ کی، ان تعدو نعمت اللہ لا تحصوها، تم اگر شمار کرنا چاہو تو اس کا احصاء نہیں کر سکو گے، لیکن وہ نعمتیں کہ جن براہ راست استفادے والی نعمتیں ہیں سورہ رحمان کے شروع میں اور سورہ واقعہ کے پھر اختتام پر، یعنی جو ترتیب یہاں سے چل رہی ہے شروع سے آخر کی طرف، وہ ترتیب وہاں پر آخر سے ابتدا کی طرف چل رہی ہے۔ اس کے بعد دیکھیے اس سورہ مبارکہ میں، سورہ رحمان میں، پھر اہل جہنم کا ذکر آتا ہے دوسرے رکوع میں، مختصر ہے وہ میں بعد میں عرض کروں گا، اختصار کے ساتھ ہے لیکن ہے، ان لوگوں کے لیے بین حمیم آن، بین ہوا بین حمیم آن، اور وہ جہنم کا تذکرہ، اور یعرف المجرمون بسیماہم، یہ تمام نقشہ، اسی طریقے سے اصحاب الشمال کی ترتیب جو ہے وہاں پر، وہ آپ کو جب آخر سے پیچھے کی طرف آئیں گے تو پہلے اصحاب الشمال آپ کو ملے گا، یہاں ادھر سے پہلے ہے، وہاں آخر سے پہلے۔ اس کے بعد اس سورہ مبارکہ کے آخر میں جنتان اور پھر جنتان، دو دو جنتوں کے دو جوڑوں کا ذکر ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں، وہاں پر بھی دو حصوں کے اندر، ایک وہ ہے کہ جو مقربون ہیں، اولئک المقربون، فالسابقون السابقون اولئک المقربون، اور اصحاب الیمین، ان کا ذکر ہوا ہے، وہاں ابتدا میں وہ تھا، یہاں جو ہے انتہا اس سورہ مبارکہ کی اس پر ہو رہی ہے۔ اس ترتیب سے دیکھیں گے تو ایگزیکٹ امیج بنے گا، مرر امیج بنے گا، جو یہاں ابتدا میں ہے وہاں انتہا پر ہے، جو یہاں نمبر دو پر ہے وہ وہاں لاسٹ بٹ ون ہے، اسی طریقے سے
آخر میں آ کر جڑ جاتے ہیں کہ سورہ رحمان کا تیسرا رکوع مشتمل ہے کس چیز پر؟ اللہ کی جنت کے اندر جو نعمتیں ہیں ان کی تفصیلات پر. اسی طرح سورہ واقعہ کا پہلا رکوع مشتمل ہے جو مقربون ہیں ان کو جو نعمتیں ملنے والی ہیں ان کی تشریح پر، تفصیل پر، اور اصحاب الیمین کے لیے اللہ نے جن نعمتوں کا سامان کیا ہے ان کی شرح بست پر. تو یہ مرر امیج بن جاتا ہے. ایک بات ان میں اور قدر مشترک کے طور پر نوٹ کیجئے ان دونوں صورتوں کے مابین، اگرچہ یہ انذار کے گروپ میں ہیں، یہ دونوں گروپ میں نے عرض کیا ہے کہ یہ ان کا مرکزی مضمون انذار ہے، ان دونوں صورتوں میں انذار پر تبشیر کا رنگ غالب ہے. یہ مختلف مواقع پر میں آپ کو بتاتا چلا آ رہا ہوں جو حضرات تسلسل سے میرے اس درس میں شریک رہے ہیں کہ ہر گروپ میں اس گروپ کے عام مضمون اور عمود کے ساتھ ساتھ ایک جامعیت پیدا کرنے کے لیے دوسرا رنگ بھی کہیں نہ کہیں لا کر شامل کر دیا جاتا ہے تاکہ بالکل یک رخ انداز نہ بن جائے، وہاں بھی لوکل مونوٹنی نہ ہو جائے کہ اس جگہ پر جو ہے وہ بہت ہی یکسانیت اور یک رنگی ہو، بلکہ ایک بلکلمونی کا انداز ہو، رنگا رنگی ہو، جس میں کہ انسان کو فطری طور پر دلچسپی جو ہے ہوتی ہے اور اس کی دلچسپی برقرار رہتی ہے. ان دو صورتوں میں آپ دیکھیں گے کہ انذار پر تبشیر کا رنگ غالب، اس لیے کہ جنت کی نعمتوں کا جس تفصیل سے یہاں ذکر ہے، سورہ رحمان کا آخری رکوع سب سے بڑا ہے اور اس میں جس تفصیل سے اور جس شرح و بسط کے ساتھ ان جنتوں کی نعمتوں کا ذکر ہے، میں اگر غلطی نہیں کر رہا تو شاید قرآن مجید میں کوئی اور مقام اس کا ہم پلہ اس اعتبار سے نہیں. اگر کوئی قریب آتا تو پھر سورہ واقعہ ہی کا وہ پہلا حصہ ہے جس میں پھر ان نعمتوں کا تفصیل کے ساتھ ذکر ہے، جبکہ اصحاب جہنم کا ذکر یہاں پر بہت اختصار کے ساتھ دوسرے رکوع کے اختتام پر آتا ہے. اسی طرح اصحاب الشمال جو ہیں سورہ واقعہ میں ان کا ذکر بھی بڑے اختصار کے ساتھ مختصر الفاظ میں آیا ہے. تو ایک دونوں کے درمیان قدر مشترک جو ہے وہ یہ. اسی کو میں جو اور اصطلاحات آپ کو بتاتا رہا ہوں جو شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اختیار کی ہیں الفوض الکبیر میں، التذکیر بآلائی اللہ اور التذکیر بایام اللہ. تذکیر بے ایام اللہ یعنی اللہ کے ان عظیم دنوں کے حوالے سے نصیحت اور یاد دہانی جن میں قوموں کی ہلاکت کے واقعات رونما ہوئے، پوری پوری قوموں کو ختم کر دیا گیا. ذکرہم بے ایام اللہ، وہ اللہ کے خاص دن تھے جس میں اتنا بڑا فیصلہ اللہ کا جو ہے نافذ ہوا کہ پوری پوری قومیں جو ہے نصیح منسیح کر دی گئیں. اس کے حوالے سے ظاہر بات ہے اس کا تعلق جڑتا ہے انذار کے ساتھ، اس کا تعلق جڑتا ہے رسالت کے ساتھ، لیکن یہاں پر چونکہ میں عرض کر چکا ہوں تبشیر کا رنگ زیادہ نمایاں ہے، لہذا یہ دونوں صورتیں التذکیر بایام اللہ کے تذکرے سے بالکل خالی ہیں. ان دونوں صورتوں کے اندر کسی رسول کا اور کسی رسول کی قوم کی ہلاکت کا کوئی ذکر نہیں، جبکہ اس سے پہلے کی صورتوں میں وہ رنگ موجود تھا. بہت اجمال کے ساتھ سورہ قاف میں ہے، سورہ زاریات میں قدر تفصیل کے ساتھ ہے، اس کے بعد سورہ نجم میں اجمال کے ساتھ ہے، لیکن سورہ قمر میں تو ہم دیکھ چکے ہیں خاصی تفصیل، جو ان صورتوں کا حجم ہے اس کے اعتبار سے کہا جائے گا خاصی تفصیل سے. زیادہ تفصیلات تو سورہ اعراف میں آئی ہیں، سورہ شعراء میں آئی ہیں، لیکن یہ کہ یہ تین تین رکوعوں کی صورتیں ہیں، ان میں جس قدر تفصیل ممکن تھی سورہ قمر میں وہ مضامین آئے ہیں. تو آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ ان دو صورتوں کے اندر کل کا کل التذکیر بآلائی اللہ ہے، اللہ کی نعمتوں، اگرچہ اس لفظ کی مزید وضاحت میں ابھی کروں گا کہ آلہ کا مفہوم صرف نعمتیں نہیں ہیں، اللہ کی قدرت کی نشانیاں بھی اس کے آلہ میں ہیں. جو آیات آفاقیہ اور آفات انفسیہ ہیں وہ اور اللہ کی وہ نعمتیں، اور نعمتیں بھی اس کے بھی کئی درجات ہیں. ایک نعمتیں بالکل حسی نعمتیں ہیں جن کا احساس ہر شخص کو ہوتا ہے، پانی پیتا ہے ہر شخص کو احساس ہوتا ہے، پیاس تھی تسکین ہو گئی ہر شخص کو احساس ہے، بھوک لگی ہوئی تھی کھانا کھاتا ہے اس نعمت کا احساس ہر شخص کو ہو جاتا ہے، تھکا ہوا تھا آرام کرتا ہے کوئی جگہ مل جاتی استراحت کی اس نعمت کا ہر ایک کو احساس. بعض نعمتیں مانوی ہیں، ان کا ادراک اور شعور جو ہے ہر کہو مہ کو نہیں ہوتا، اس کے لیے ذرا انسان کے حس کا بیدار ہونا ضروری ہے. اسی طریقے سے اور نہایت لطیف نعمتیں ہیں اللہ کی جن کا احساس و شعور کرنے کے لیے اس حس کا بہت تیز ہونا ضروری ہے. لیکن یہ کہ بہرحال نعمتوں کے بھی درجات ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ کی ایک ہی چیز اصل میں ہوتی ہے کہ جو ایک پہلو سے اس کی قدرت کی نشانی ہے، ایک پہلو سے اس کی ربوبیت کی نشانی ہے. سورج اور چاند ایک طرف اللہ کی قدرت کا مظہر ہے، خالق ہے سورج کا اور چاند کا، وہ ہستی کے جو ان کو جکڑے ہوئے ہے قانون کے اندر
یہ اللہ کی قدرت، اس کی عظمت، اس کی کبریائی کی نشانیاں، انہی سے ہمارا نظام ربوبیت وابستہ ہے۔ یہی سورج کی گرمی ہے جو ہماری فصلوں کو پالتی ہے، پروان چڑھاتی ہے، پکاتی ہے۔ یہی ہواؤں کا نظام اسی سورج کی وجہ سے، اس کی حرارت کی وجہ سے ہے کہ ہوائیں چلتی ہیں اور بارش کا نظام ہے۔ یہ پہلو اس میں ربوبیت کا ہے۔ ربوبیت کے ادراک و شعور کے نتیجے میں جذبہ شکر ابھرنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں کے مطالعے اور مشاہدے سے اس کی عظمت کا نقش قلب پر قائم ہونا چاہیے۔ جب عظمت کا نقش قائم ہوگا تو جھکاؤ ہوگا، وہی کہ جو رکوع اور سجود انسان کا مانن اور ظاہراً اللہ کے سامنے جھکتے چلے جانا، اس جھکنے کی اولین منزل رکوع ہے، اور اس کی آخری اور تکمیلی جو کیفیت ہے وہ سجدہ ہے۔ اسی لیے حدیث میں آیا کہ اقرب ما یکون العبد الی اللہ فی السجود، قریب ترین جو بندہ ہوتا ہے اللہ کے سجدے میں ہوتا ہے۔ تو اعلیٰ کے لفظ کو ذرا اس وسعت کے ساتھ ذہن میں رکھیے کہ اس میں نعمتوں کا پہلو بھی ہے، کہیں اللہ کی قدرت کی نشانی کا اظہار ہے، کہیں پر اللہ تعالیٰ کی کسی خاص شان کو بیان کیا جا رہا ہے، لیکن یہ ہے کہ ہے تذکیر بِعَلَىٰ اللہ۔ سورہ رحمان میں یہ بہت زیادہ نمایاں ہے، اس میں تو بار بار 31 مرتبہ دہرا کر وہ آیت آ رہی ہے کہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ اس پہلو سے اگرچہ تذکیر بِعَلَىٰ اللہ کے اعتبار سے طویل ترین سورت قرآن مجید کی سورت النحل ہے، جس میں مختلف اعتبارات سے نعمتیں ظاہری باطنی مختلف پہلوؤں سے ایک ایک کو لیا گیا ہے۔ میرے نزدیک اس کے اعتبار سے نقطۂ عروج جو ہے اس کی شرح و بسط کے پہلو سے وہ سورۃ النحل ہے، لیکن سورہ رحمان اس کا نقطۂ عروج قرار پاتی ہے اس پہلو سے کہ کمپیکٹ انداز میں صرف 3 رکوعوں والی سورت کے اندر ان اعلیٰ اللہ کا جس طریقے سے ذکر ہوا اور اس پر جس طرح بار بار سوال کیا جا رہا ہے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو اس شان میں قرآن مجید کی کوئی دوسری سورت جو ہے وہ سورہ رحمان کے ساتھ شریک نہیں ہے۔ اب ذرا اس کا ایک خاص ربط و تعلق سابق سورت کے ساتھ بھی نوٹ کر لیں۔ اس میں سورت القمر کا آغاز ہوا ہے نبوت محمدی کی علی صاحب الصلاۃ والسلام عظیم ترین حسی نشانی۔ میں یہاں جان بوجھ کر لفظ معجزہ استعمال نہیں کر رہا، میں تشریح کر چکا ہوں پہلے سورہ قبر کے درس کے دوران کہ ٹیکنیکلی معجزے کا لفظ کا اطلاق ہونا چاہیے ان چیزوں پر جو مطالبے پر اور تحدی اور چیلنج کے ساتھ دکھائی جائے، لیکن جہاں ویسے ہی ایک اظہار ہو رہا ہے کسی نشانی کا، وہ جو خرق عادت ہے وہ اگر غیر نبی کے ذریعے سے ظاہر ہوتی ہے تو اسے کرامت کہتے ہیں، اور نبی کے ذریعے سے ظاہر ہو رہی ہو خرق عادت تو اس پر معجزے کا لفظ جو ہے اس کا اطلاق کر دیا جاتا ہے، لیکن یہ اطلاق مجازی ہوگا۔ معجزہ کہتے ہیں اس شے کو جو عاجز کر دینے والی ہو، اور عاجز کر دینے والی چیز کے اندر دو پہلو ہونے ضروری ہیں، یا تو قوم نے مطالبہ کیا ہو کہ یہ کر کے دکھاؤ تو ہم تمہیں مان لیں گے، جیسے کہ حضرت صالح علیہ السلام کے ساتھ معاملہ پیش آیا، قوم نے مطالبہ کیا اس چٹان میں سے ابھی ایک گابن اونٹنی برآمد ہو جائے، اگر صالح یہ کر کے دکھا دو تو ہم تمہیں مان لیں گے، اور وہ مطالبہ پورا کیا گیا۔ اب یہ گویا کہ عاجز کر دینے والی شے تھی، جیسے آپ کہتے ہیں العجوبۃ المسکتہ، چپ کر دینے والے جواب۔ ایک جواب وہ ہوتے ہیں جس میں افہام و تفہیم، رد و قضا کا موقع ہوتا ہے، قالا قول کا بھی کی گنجائش ہوتی ہے، اور ایک جواب وہ ہوتا ہے کہ جو مخاطب کو بالکل خاموش کر کے رکھتے، چپ کر کے رکھتے۔ تو معجزہ اصل میں وہ ہے کہ پھر ان کے پاس کوئی عذر نہ رہ جائے، اگر وہ اس کے بعد بھی نہیں مان رہے تو گویا کہ اب ثابت ہو گیا کہ ان میں سرے سے کوئی آمادگی نہیں ہے، قبول حق کی کوئی استعداد کی رمق موجود نہیں رہی ہے، لہذا اس طرح کے معجزے دکھانے کے بعد پھر قوم کی ہلاکت یقینی ہو جاتی۔ یا معجزہ اس کو کہیں گے کہ جس میں نبی دعوے کے ساتھ کوئی چیز پیش کر رہا ہو۔ اس کی اہم ترین مثالیں جو ہیں وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کے جو معجزات ہیں کہ جب پہلی مرتبہ دربار میں آپ آئے ہیں اور جب معلوم ہوا کہ فرعون انکار پر تل گیا ہے تو انہوں نے صاف کہا میں تمہیں کھلی نشانیاں دکھا دوں، انہوں نے کہا دکھاؤ اگر تم دکھانے والے۔ پھر باقاعدہ مقابلہ ہوا، اس میں تحدی تھی، اس میں چیلنج تھا، باقاعدہ جادوگروں کے ساتھ مقابلہ ہو رہا ہے، اس میں وہ جادوگر جو ہیں وہ عاجز آ گئے ہیں۔ تو معجز شے وہ ہے جو عاجز کر دے، تو معجزے کا لفظ میرے نزدیک اس کا اطلاق ٹیکنیکلی جو ہے وہ ہونا چاہیے انہی دو قسم کی چیزوں پر۔ ویسے یہ کہ انبیاء کے ذریعے سے اللہ کی شانیں ظاہر ہوتی رہتی ہیں، اللہ کی قدرت خصوصی جو ہے وہ عام طبعی قوانین کو توڑ کر اور پھاڑ کر، اسی لیے خرق عادت کا لفظ استعمال کرتے ہیں،
اس سے اللہ کی کوئی خاص شان جو ہے وہ ظاہر ہو جاتی ہے. انہیں نشانیاں کہیں گے, آیات کہیں گے, بینات کہیں گے, لیکن لفظ معجزہ کا میرے نزدیک اس پر اطلاق ہوگا, مجازی طور پر حقیقتاً نہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اصل معجزہ صرف قرآن مجید ہے, اس لیے کہ اسی کے بارے میں تحدی ہے اور چیلنج ہے. سورہ بنی اسرائیل میں چیلنج دیا گیا, قل لئن اجتمعت الانس والجن علی ان یاتوا بمثل ھذا القرآن لا یاتون بمثلہ ولو کان بعضہم لبعض ظہیرا. اے نبی کہہ دیجئے, تھرو این اوپن چیلنج کہ اگر تمام انسان اور تمام جن مل کر وہ اس قرآن جیسی تصنیف لانا چاہیں تو نہیں لا سکیں گے, چاہے وہ ایک دوسرے کے مددگار بن جائیں, کتنی ہی اپنی قوتوں کو اپنی صلاحیتوں کو پول کر لیں, جمع کر لیں, نہیں کر سکیں. اور اس میں پھر یہ کہ برسبیل تنزل کہاں تک بات پہنچا دی گئی. سورہ ہود میں فرمایا گیا اچھا 10 سورتیں ہی لے آؤ اس قرآن جیسی, اچھا یہ بھی نہیں کر سکے تو ایک سورت ہی لے آؤ. یہ سورہ یونس کے اندر یہ گویا کہ برسبیل تنزل یہاں تک بات آ گئی ہے, مکی سورتوں میں ایک سورت ہی لے آؤ اس قرآن جیسے. اسی کو پھر دہرایا گیا ہے مدنی سورتوں میں سے سورہ بقرہ میں, اس کے بالکل آغاز میں, تیسرے رکوع میں, وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا. اس میں اصل زور جو ہے یہ وَلَن تَفْعَلُوا پر ہے. پھر اگر یہ نہ تم اگر نہ کر پاؤ اور ہرگز نہیں کر سکو گے, یہ جو چیلنج ہے اور تحدی ہے یہ اس کا انداز جو ہے اس کو نوٹ کریں, تو معلوم یہ ہوا کہ حضور کا اصل معجزہ قرآن ہے. اسی لیے میں نے لفظ استعمال کیا ہے شق القمر کے لیے, کہ یہ عظیم ترین حسی نشانی جو ظاہر ہوئی, آنکھوں سے دیکھی جانے والی نشانی. قرآن معنوی معجزہ ہے, اس کے احساس و ادراک کو انسان کا شعور باطنی کر سکتا ہے. جس میں فصاحت اور بلاغت کا کوئی ذوق ہے وہ پکار اٹھے گا کہ یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہے. جس کے اندر معنی سے کوئی مناسبت ہے, اس کی ذہنی اور فکری سطح بلند ہے, جو غور و فکر کرتا ہے, وہ پکار اٹھے گا کہ قرآن نے جو بھی حل پیش کیے ہیں انسان کے عمرانی اور تمدنی مشکلات کے اور مسائل کے, اس کا کوئی مقابلہ نہیں کیا جا سکتا. اس اعتبار سے یہ معنوی معجزہ ہے. لیکن یہ کہ حسی معجزات جو حضور کے, وہ معجزے کا لفظ پھر میں استعمال کر رہا ہوں مجازی طور پر, جو حضور کے ذریعے ظاہر ہوئے, ان میں عظیم ترین نشانی جو ظاہر ہوئی ہے وہ شق القمر ہے. تو سورہ قمر کا آغاز ہوا ہے اس کے ذکر سے, اقتربت الساعۃ وانشق القمر, اور سورۃ الرحمن کا آغاز ہو رہا ہے حضور کے عظیم ترین معجزے کے ذکر سے, کہ جو در حقیقت سب سے بڑا معجزہ اور اصل معجزہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دوسری بات اس کے ساتھ تعلق میں نوٹ کیجئے کہ اس سورہ مبارکہ میں جیسا ابھی میں بیان کر چکا ہوں کہ بقیہ جتنی سورتیں اس گروپ کی ہیں انہی کے مناسبت سے, بلکہ وہ مضمون کلائمیکس کو پہنچا ہے سورہ قمر میں. اس میں اللہ کی ہیبت, اللہ کا جلال, اللہ کا غضب, اللہ کی سزا, یہ ہے کہ جس کا بار بار ذکر آتا ہے. فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرِ, یہ لفظ جو آ رہے ہیں بار بار, کیسا رہا, کیسی رہی میری سزا, کیسا رہا میرا ڈرانا. اب یہ انداز ہے وہاں, اس میں ایک پر جلال اور پر ہیبت حاکم, حاکم حقیقی, شہنشاہ ارض و سبا, اس کا جلال اور اس کی ہیبت جو ہے وہ زیادہ نمایاں ہو رہی ہے. سورہ رحمان میں اللہ کی ہستی کا جمالی رخ سامنے آ رہا ہے, اس میں اس کی رحمت, اس کی ربوبیت, اس کی شفقت, خلق خدا پر اس کی کا جو التفات ہے, اس نے اس دنیا میں کیسی کیسی نعمتوں سے نوازا ہے, اور آخرت میں اپنے نیکوکار بندوں کے لیے کیسی کیسی نعمتوں کا سامان فراہم کیا ہے. تو یہ رنگ کا ایک فرق ہے کہ وہاں ہیبت اور جلال کا رنگ, انذار کا رنگ, یہاں تبشیر کا رنگ, رحمت اور ربوبیت کا رنگ, یہ زیادہ نمایاں ہے. تیسری بات جو ہے وہ اسی کی مناسبت سے نوٹ کر لیجئے کہ سورہ قمر کا آخری لفظ اور سورہ رحمان کا پہلا لفظ جو ہے وہ بھی اسی نسبت سے, وہاں وہ شان ہے ہیبت والی, وہ کیا ہے, عند ملیک مقتدر, یہ اللہ کی شان ہے, بادشاہ ہے, صاحب قدرت ہے, فعال لما یرید ہے, جو چاہے کر گزرنے والا ہے, اس کے فیصلوں کے آڑے آنے والا کوئی نہیں ہے. گویا کہ یہیں پر یہ چیز بھی مندرج ہے کہ منزل الذی یشفع عندہ الا باذنہ, کون ہے جو اس کے ہاں اس کی اجازت کے بغیر شفاعت کے لیے زبان تک کھول سکے. اب یہ شان عند ملیک مقتدر, یہ ہے وہ رنگ ہیبت والا, جلال والا. اور الرحمن, یہ ہے اللہ کی وہ جمالی شان کہیے جس میں رحمت کا
کہ وہ نقشہ سامنے آتا ہے کہ جیسے ایک ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر، رحمت کی ایک ہیجانی اور طوفانی کیفیت وہ ہے کہ جس سے اس سورہ مبارکہ کا آغاز ہو رہا ہے۔ تو یہ چند باتیں میں نے اپنے ذہن میں مرتب کی تھیں کہ ابتدائی تمہید کے طور پر اس سورہ مبارکہ کے، ایک تو یہ کہ مصحف میں ہم کس مقام پر ہیں، یہ بہت ضروری ہوتا ہے تاکہ انسان قرآن مجید کی اس وسعتوں کے اندر گم سا نہ ہو کر رہ جائے۔ نظم قرآن کا سرا ہاتھ میں رکھنا بہت مشکل کام ہے، کافی اس کے لیے ایک شعوری محنت درکار ہوتی ہے۔ ویسے بھی یہ کہ قرآن مجید کا جو حسن ہے اور اس کے اندر جو عظمت ہے، تو قدم قدم پر معاملہ یہی ہے کہ دامن دلمی کشت کے جائی جاست، کرشمہ دامن دلمی کشت کے جائی جاست۔ اور جب انسان اس پر غور و فکر اور تدبر کے اندر گم ہو جاتا ہے تو پھر ما قبل اور ما سبق کے ساتھ فطری طور پر اس کا تعلق جو ہے کچھ کمزور ہونے لگتا ہے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اس دور کے سرے کو ہاتھ سے نہ جانے دیا جائے اور بار بار تازہ کیا جاتا رہے کہ ترتیب مصحف کیا ہے اور اس کے اعتبار سے ہم اس وقت کس مقام پر ہیں، پھر اس مقام کی امتیازی شان کیا ہے، اس کا ایک علیحدہ اپنی جگہ پر، اس کے اندر کیا اسلوب اور کیا رنگ زیادہ نمایاں ہے۔ اب ہمت کر کے میں اس سورہ مبارکہ کا درس شروع کر رہا ہوں۔ میں نے ہمت کا لفظ استعمال کیا ہے کہ جیسے اسی گروپ کی مکیات میں سورہ حدید اولین ہے مدنیات میں، اور اس کے ایک مقام کے بارے میں میں نے آپ کو، جو حضرات بھی شرکت فرماتے رہے میرے دروس میں، امام راضی کا ایک جملہ بارہا سنایا ہے جو سورہ حدید کی آیت نمبر 3 ہے، ہو الاول والآخر والظاہر والباطن وہو بکل شیء علیم۔ اس کے بارے میں امام راضی کے الفاظ، اعلم ان ھذا المقام مقام محیب غامض عمیق، کہ ہوشدار کے رہبر دم تیغ است قدم راہ، ہوشیار ہو جاؤ، یہ تلوار کی دھار پر چلنے والی بات ہے، اب تمہارے قدم تلوار کی دھار پر آ گئے ہیں، ذرا ادھر ہوئے کفر اور زندقہ ہے، ذرا ادھر ہو گئے الہاد ہو جائے گا۔ تو توحید کی وہ ایک ایسی تعبیر ہے، ذات و صفات باری تعالیٰ کا وہ نازک مقام ہے کہ اس سے آسانی سے گزر جانا آسان کام نہیں، یہی بات ہے جس کو انہوں نے کہا۔ اسی طرح اس سورہ مبارکہ میں، یہ میں ان تمام سورتوں کے مشترک بس کی حیثیت سے پہلے بیان کرتا رہا ہوں، آج وہ بات پھر رہ گئی تھی تو اب دوبارہ اس میں اضافہ کر لیجئے، فصاحت اور بلاغت اور ادبیت اور اس میں خاص طور پر ظاہری پہلو، محاسن ظاہری، محاسن ایک تو یہ عبارت کا معنوی جو ہے پہلو، معنوی حسن، اس کے مفہوم اور اس کے معرفت کی گہرائی، ایک ہے اس کا ظاہری حسن۔ ظاہری حسن کے اعتبار سے یہ 7 سورتیں مل کر قرآن مجید کا کلائمیکس، قرآن مجید کا نقطۂ عروج، نقطۂ کمال بنتی ہیں، اور لغت کے اعتبار سے مشکل ترین سورتیں بھی ہیں۔ سورہ طور کے بار مقامات بہت مشکل ہیں لغت کے اعتبار سے، اور یہ جو وصف ہے ان سورتوں کا مشترک، جو سورہ قاف سے شروع ہوا، سورہ قاف، زاریات، طور، نجم، قمر اور پھر رحمان اور واقعہ، ان سب کے اندر یہ قدرے مشترک ہیں، ان میں یہ وصف جو ہے سب سے زیادہ جو ہے نمایاں وہ اس سورہ مبارکہ میں۔ ظاہری حسن کے 2 پہلو ہوتے ہیں، اس کو بھی نوٹ کر لیجئے، ایک تو الفاظ خوشنما ہو، خوبصورت ہو، ظاہری حسن اس میں نمایاں ہو، دوسرے یہ کہ اس میں صوتی آہنگ ہو، وہ ڈیوائن میوزک جسے میں کہا کرتا ہوں، اس قرآن کے اندر ایک ملکوتی غنا ہے، اس میں ایک ڈیوائن میوزک ہے، وہ ڈیوائن میوزک بھی اس سورہ مبارکہ میں اپنے کلائمیکس پر ہے۔ ظاہری حسن کے اعتبار سے جو مقام اس سورہ رحمان کا ہے پورے قرآن میں، اسی کو ظاہر کیا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ان الفاظ مبارکہ میں۔ میں نے آج کوشش کی تھی کہ میں اس کا حوالہ کہیں تلاش کر لوں، لیکن مجھے اتنا وقت نہیں ملا ہے، میں نے یہ قول حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑھا ہے، اس وقت میں بغیر حوالے کے درج کر رہا ہوں، او کما قالا اس کے ساتھ عرض کر دوں گا۔ حضور کے الفاظ جو مجھے یاد ہیں وہ یہ ہیں کہ سورۃ الرحمن عروس القرآن، سورہ رحمان قرآن مجید کی دلہن ہے، جیسے دلہن کو اس کا بناؤ سنگھار کیا جاتا ہے، اسے زرق برق لباس پہنایا جاتا ہے، اس کو زیور پہنائے جاتے ہیں، اس کے اس حسن ظاہری کو کوشش کی جاتی ہے کہ اس کو اس وقت جو ہے عروسی کے موقع پر اسے اس کے نقطۂ کمال پر پہنچا دیا جائے، جو بھی جتن کیے جا سکتے ہوں اس کے بناؤ سنگھار کے وہ پورے کر دیے جائیں۔ تو عروس القرآن کا لفظ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے، او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، اس سورہ مبارکہ کے بارے میں۔ اور اسی پہلو سے
اس میں لغت کی مشکلات بھی بہت ہیں۔ اس اعتبار سے میں کہتا ہوں کہ مجھے کافی ہمت کر کے یہ جو ہے آغاز کر رہا ہوں میں، ورنہ میں واقعتاً اپنے دل میں ایک خوف محسوس کرتا ہوں کہ میں اس کی جو لغت کی پیچیدگیاں ہیں اور مشکلات ہیں ان کو حل کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتا۔ اس میں میں اپنا زیادہ تر دار و مدار رکھوں گا محققین کی آراء پر، جنہوں نے اس پر بحثیں کی ہیں، ان سے جو چیز مجھے یعنی زیادہ دل کو لگی ہے اور اس کے ایک نظم میں اور اس کے سلسلہ کلام میں جو چیز زیادہ جڑتی ہوئی محسوس ہوتی ہے، زیادہ اس کے مناسب محسوس ہوتی ہے، اس کا انتخاب میں اس میں یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ اس کے ضمن میں میری کوئی ذاتی تحقیقات ہیں۔ الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان، ان چار آیات پر میں نے متعدد مرتبہ تقریریں کی ہیں، ان کے کیسٹس بھی موجود ہوں گے، لیکن یہ کہ بہرحال اس وقت چونکہ اب سلسلے وار درس ہو رہا ہے تو اجمالاً مجھے وہ باتیں بیان کرنی ہیں۔ پہلے تو لفظاً ہم بحث کر لیں کہ الرحمن، یہ اللہ کا دوسرا اہم ترین نام ہے۔ پہلا اہم ترین نام اللہ ہے، جس کے بارے میں ایک رائے یہ ہے کہ وہ اسم ذات ہے اور اسم جامد ہے، اسم علم ہے۔ علم جو ہوتا ہے، علامت، پراپر ناؤن، اس کا کوئی اشتقاق نہیں ہوا کرتا کہ یہ کہاں سے نکلا ہے، کیا بنا ہے، کون سا وزن ہے، اس کی ترکیب کیا ہے، لاہور کہاں سے نکلا ہے، کچھ پتہ نہیں، بس لاہور لاہور ہے۔ اس کا کوئی اشتقاق نہیں ہے، اس کی کوئی جو ہے روٹ کہیں تلاش نہیں کی جائے گی، اس کا صحرفی مادے کی بحث نہیں کی جائے گی، اس میں علم ہے۔ تو علم کہا ہے بہت سے حضرات نے، بالخصوص ہمارے ہاں جو متصوفانہ مزاج کے حضرات ہیں ان کا رجحان اس کی طرف ہے کہ اللہ کے بقیہ تمام نام صفاتی ہیں، مشتق ہیں کسی صفت پر، جو صفت اس میں نکرہ کی شکل میں ہوگی، الف لام داخل ہونے سے بنے ہیں۔ رحیم صفت ہے، الرحیم یہ اللہ کا نام ہو گیا، رحمان یہ صفت ہے، الرحمان یہ اللہ کا نام ہو گیا، قادر یہ صفت ہے، قادر، اور القادر اللہ کا نام ہو گیا۔ تو اسی طریقے سے بقیہ تمام ناموں کے بارے میں تو کوئی اشتباہ ہے ہی نہیں، اختلاف ہے ہی نہیں کہ وہ تمام صفاتی نام ہے اور صفات پر الف لام داخل ہونے سے وہ اللہ کا نام بنتے ہیں۔ البتہ اللہ کے بارے میں اختلاف ہے اور یہ اختلاف کافی قدیم ہے، اس میں بڑی بحثیں ہیں، طویل اس بحث میں جانے کا یہ موقع نہیں ہے۔ میری ذاتی رائے ان کے ساتھ ہے جو اہل نحو کہلاتے ہیں، اور ان کی رائے یہ کہ یہ لفظ بھی مشتق ہے، یہ بھی الہ پر الف لام داخل ہونے سے بنا ہے، الہ معبود، الالہ معبود برحق، معبود حقیقی، الالہ میں وہ ایک درمیان کا حمزہ جو ہے وہ گر گیا ہے اور دو لام مدغم ہو گئے تو اللہ بن گیا ہے۔ اہل نحو کے پاس اس کے لیے بڑی دلیلیں ہیں کہ اس سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ اس میں علم میں اگر الف لام آ جائے، الف آ جائے، لام آ جائے، وہ کبھی مدغم نہیں ہوں گے، وہ جوں کہ تو برقرار رہیں گے۔ اسلم جب اس میں علم کے طور پر آئے گا تو لے اسلم آئے گا، یہ نہیں آئے گا لسلما کہہ دیں آپ کہ بیچ میں سے حمزہ جو ہے حمزہ وصل سمجھ کر اڑا دیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ تو لیکن اللہ کے ساتھ یہ معاملہ نہیں، وہاں حمزہ حمزہ وصل ثابت ہو رہا ہے، للہ، للہ کو اکثر لوگ غلط لکھ دیتے ہیں، ایک لام اضافی ڈالتے ہیں پھر وہ اللہ والے دونوں لام لا کر، یہ غلط املا ہے اس کی، للہ میں تو مدغم ہو گیا اور حمزہ درمیان سے اڑ گیا۔ اس اعتبار سے اس پر قانون جو ہے وہ وہی جاری ہے کہ جو اس میں مشتق پر ہوتا ہے، اس میں علم والا قانون یہاں جاری نہیں ہے۔ لیکن بہرحال یہ میں تھوڑا سا ایک ذکر کر دوں کہ شاید اس متصوفانہ انداز کے حامل لوگوں کا یہ رجحان کچھ اس وجہ سے بھی ہوا ہو، میں واللہ عالم ایک اپنا گمان یا قیاس کہہ رہا ہوں، کہ ہندوؤں کے ہاں ان کی میڈیٹیشن جو ہے اس کے لیے ایک لفظ اوم کو انہوں نے بڑا مرکزی آبجیکٹ بنایا ہے، اوم، وہ پھر اس کو سامنے رکھ کر اس پر توجہ مرتکز کرتے ہیں۔ یہی اہمیت ہمارے ہاں جب یہ تمام طریقے ان حضرات سے مستعار لے کر ہمارے ہاں بھی اس میدان میں آئے ہیں تو انہیں بھی ایک ضرورت تھی اسی طرح کے لفظ کی، انہوں نے اسی طرح اللہ، اور بڑے آپ کو نقش مل جائیں گے اور مختلف سلاسل میں اس اللہ کے لفظ کو ایسے لکھو اور اس طرح تصور کرو کہ وہ تم اپنے دل پر لکھ رہے ہو، یہ اس طرح کی تمام بحثیں میں کسی استہزاء کے انداز میں نہیں کہہ رہا ہوں، میں صرف یہ بتا رہا ہوں کہ ایک مشابہت ہے جو مجھے محسوس ہوئی،
اور شاید اسی وجہ سے اس لفظ کی جو ہے ایک امتیازی شان قائم کرنے کی کوشش کی گئی ہے، ورنہ میرے نزدیک تو میرے ذوق سے جو زیادہ قریب تر بات ہے وہ تو صرف یہ کافی ہے کہ اللہ کی ذات ہمارے تصور، ہمارے وہم، ہمارے تخیل سے وراء الورا ثم وراء الورا ثم وراء الورا، لہذا اس کا اسم ذات بھی کوئی ممکن ہے ہی نہیں۔ ہم اللہ کو جانتے ہیں اس کی صفات کے حوالے سے، صفات ہی پھر اس کے اسماء بن جاتے ہیں جب الف لام بن جائے۔ ہمارا جو ایمان مجمل کے جو الفاظ ہیں وہ بھی اسی پر دلالت کرتے ہیں کہ آمنت باللہ کما ہوا باسمائہ وصفاتہ۔ اس کی بحث میں بڑی تفصیل سے بارہا کر چکا ہوں کہ کل معرفت رب جو ہے جو ہمارے لیے ممکن ہے ود ان اور ریچ جو ہے وہ اسماء و صفات کے حوالے سے، اس میں بھی کوالیٹیٹیو اسپیکٹ اس کا ہماری گرفت میں آ سکتا ہے، کوانٹیٹیٹیو نہیں آ سکتا۔ اللہ قدیر ہے، کتنا قدیر ہے ہم کہاں سمجھیں گے کتنا قدیر ہے؟ ہمارا ذہن اتنا سا سنار کسی ترازو لے کر ہم بیٹھے ہوئے ہوں، ماشے تولے کے باٹ ہمارے پاس ہو، اس میں ٹنوں کو کیسے تولیں گے؟ ناممکن ہے۔ اللہ کی ان صفات کا بھی صرف یہ کہ ہم ایک اندازہ کر سکتے ہیں، قادر ہے، لیکن کتنا قادر ہے اس کا کوئی تصور ممکن ہی نہیں۔ اسی لیے ہمارے پاس جو جائے پناہ ہے وہ لفظ کل ہے، ہوا علی کل شئین قدیر، ہوا بے کل شئین علیم۔ بس کل کے لفظ میں پناہ ہم لیتے ہیں کوانٹیٹی کے اعتبار سے، اس کے وسعت اور حجم کے اعتبار سے، اس کے سوا ہمارے پاس کوئی اور چارہ کاری نہیں، اور کل معرفت ربانی ہماری بس یہی تک محدود ہے، اس سے آگے ہم جا نہیں سکتے۔ تو اسی لیے اس میں ذات کا کوئی کھوج لگانے کی کوشش، یہ بھی گویا کہ اسی قبیل کی ایک شے ہو جائے گی جس سے کہ حضور نے منع بھی کیا ہے، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے دو جملے جو ہیں، دو جملے جنہوں نے شعر کی شکل اختیار کر لی ہے، وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس میں حرف آخر ہیں۔ تو حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول یہ ہے، العجز اندر کی ذات ادراک، اللہ کی ذات کے ادراک سے عاجز آ جانا ہی ادراک ہے۔ معلومم شد کہ ہیچ معلوم نہ شد، یہ معلوم ہو جائے کہ مجھے کچھ معلوم نہیں، بس یہی کل علم ہے جو یہاں حاصل ہو سکتا ہے، اس میدان میں اس کے سوا اور آپ کی رسائی کہیں نہیں۔ حضرت علی نے اس پر گرا لگائی ہے، والبحث عن کنہ ذات اشراک، اللہ کی ذات میں کھود کریت کرو گے تو شرک کے رستے پر پڑ جاؤ گے، تم اپنے ذہن میں کوئی نہ کوئی خدا تراش لو گے، کوئی نہ کوئی تصور کرو گے، کوئی تخیل تمہارا جو ہے گھڑ لے گا، می تراشد فکر ما ہر دم خدا وندے دیگر، اور یہ تمہارا اپنے ذہن کا تراشیدہ خدا ہوگا، خدا تو نہیں ہے وہ، معلوم ہوا جو تم نے نقشہ بنایا تم نے شرک کی بنیاد جو ہے قائم کر دی۔ تو والبحث عن کنہ ذات اشراک، تو میرا چونکہ ذوق یہی ہے لہذا میں اس میں ذات کی بحث میں نہیں پڑتا، میری رائے یہی ہے کہ اللہ کا کہ تمام اسماء اس میں صفات ہیں، صفاتی نام ہیں، لیکن اہم ترین ہم کیوں کہتے ہیں اللہ کو، معروف ترین ہے، قدیم زمانے سے چلا آ رہا ہے، عبرانی میں بھی لفظ ایل اسی معنی میں تھا، پھر یہ کہ لاہما اور اللہما کے الفاظ عرب کے اندر عام تھے، سب سے زیادہ اللہ کا لفظ جو ہے ان کے ہاں معروف تھا۔ قرآن مجید بار بار کہتا ہے کہ اے نبی اگر آپ ان سے پوچھیں گے من خلق السماوات والارض یقولون اللہ، فوراً پکار اٹھیں گے بلا کسی جھجک کے، اللہ نے پیدا کیا، تو اللہ ان کا معروف ترین نام تھا۔ رحمان پر انہیں کچھ اشتباہ ہوا تھا، اس سے بعض حضرات کی رائے تو یہ بنی ہے کہ شاید رحمان کا لفظ ان کے ہاں معروف ہی نہیں تھا، میری رائے یہ نہیں ہے، اس لیے کہ آپ کو یہ نام جو ہے لوگوں کے مل جاتے، عبد الرحمن، عبد الرحمن ابن عوف نام تو ان کے والدین کا رکھا ہوا ہے، دور جاہلیت سے چلا آ رہا ہے، حضرت ابو بکر کے بیٹے عبد الرحمن ابن ابی بکر جو کہ غزوہ بدر تک پہنچ گئے ہیں کفار کے ساتھ ہی، تو یقیناً رحمان کا لفظ عرب میں معروف تھا، لیکن ایسے محسوس ہوتا ہے کہ یا تو یہ ہے کہ وہ زیادہ کچھ زیادہ ان کے ہاں جو لوگ مہذب تھے اور تعلیم یافتہ تھے، جن کی کچھ لیول آف کانشیسنیس بلند تر تھی، وہ اس نام سے واقف تھے اور اس نام کو پہچانتے تھے اور جانتے تھے، یا یہ ہو سکتا ہے کہ یہ کچھ گھرانوں اور قبیلوں کا مخصوص نام ہو، پورے عرب کے اندر اسے یونیورسل جو ہے مقبولیت حاصل نہ ہو، اسی لیے یہ سورہ فرقان میں آیا ہے کہ پوچھتے ہیں رحمان کون ہے اور کیوں ہم رحمان کو کیوں سجدہ کریں، اور سورہ بنی اسرائیل میں آیا ہے کہ قل ادعوا اللہ او ادعوا الرحمن ایما تدعوا فلہ الاسماء الحسنا، وہاں بھی معلوم ہوتا ہے کہ مد مقابل اگر کسی درجے میں اللہ کے نام کے ساتھ کوئی دوسرا نام آتا ہے تو وہ رحمان ہی ہے۔ اسی کا ہمیں ثبوت ملتا ہے
کہ قرآن مجید میں بھی سورہ فاتحہ میں بھی اللہ کے لفظ کے ساتھ پھر فوراً متصل رحمان کا لفظ آیا ہے. بسم اللہ آیت جو ہے چاہے وہ سورہ نمل میں درمیان میں آئی ہے انہ من سلیمان و انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, تو اللہ کے ساتھ متصل جو نام ہے وہ وہاں پر رحمان ہی ہے. اور پھر یہ کہ قرآن مجید میں 113 مرتبہ سورتوں کے شروع میں درج ہے, اس میں اختلاف ہے کہ آیا انہیں شمار کیا جائے گا ہر مرتبہ قرآن کی سورت یا نہیں کیا جائے گا, لیکن مصحف میں تو رپیٹ ہوا ہے. اس اعتبار سے اللہ کے جملہ ناموں میں اہم ترین نمایاں ترین نام دو ہی ہوئے, اللہ اور رحمان. اس سورہ مبارکہ کا آغاز ہو رہا ہے الرحمن سے. اس میں ایک رائے تو یہ ہے کہ یہ خبر ہے, مبتدا یہاں پر محذوف ہے ہو الرحمن, اور دوسری رائے جو میرے نزدیک زیادہ قریب قیاس ہے الرحمن یہ در حقیقت مبتدا سمجھیے اسے یا فاعل سمجھیے, علم القرآن اس نے قرآن سکھایا. جملہ مکمل جو ہوگا ان دو آیتوں پر مشتمل ہوگا الرحمن علم القرآن, رحمان مبتدا علم القرآن اس کی خبر ہے. اب یہاں خاص طور پر جو چیز بیان کرنے کی ہے سمجھنے کی ہے وہ رحمان کا مفہوم ہے اور رحیم کے ساتھ اس کی کیا نسبت ہے. یہ ہمارے مفسرین کے یہ محبوب مسائل میں سے ہے جن پر ہر ایک نے اپنے اپنے ذوق کے مطابق اس کی کوئی نہ کوئی توجیہ بیان کی ہے, اس لیے کہ اللہ کے ناموں میں سے یہ دو نام ایسے ہیں کہ جو ایک ہی مادے سے مشتق ہیں. رحمت ہی مادہ ہے رحمان کا بھی اور رحیم کا بھی, ایک ہی مادے سے دو ناموں کا مشتق ہونا اول تو دلالت کرتا ہے کہ سبقت رحمتی علی غضبی, معلوم ہوا کہ اللہ کی صفات میں رحمت کی صفت جو ہے غالب ہے اس کی دوسری صفات پر. یہ نمایاں ترین وصف ہے اللہ تعالیٰ کا, یہ اہم ترین صفت ہے اللہ تعالیٰ کی. لیکن ان میں یہ کہ فرق کیا ہے, اس میں ایک رائے جس پر کہ ہمارے اکثر مفسرین جو ہیں وہ تقریباً معلوم ہوتا ہے کہ ان کا اجماع ہے, وہ رحمان کو دنیا کے ساتھ متعلق کرتے ہیں اور رحیم کو آخرت کے ساتھ, رحمان الدنیا و رحیم الآخرہ. وجہ کیا ہے؟ وجہ وہی ہے جو میں بعد میں بیان کروں گا اس رائے کے ضمن میں کہ جو مجھے بہتر معلوم ہوئی اور جسے میں قبول کرتا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ مولانا امین اثر اصلاحی صاحب کی یہ تشریح ہے کہ فعلان کے وزن پر جو صفات آتی ہیں ان میں اس صفت کی ایک ہیجانی اور طوفانی کیفیت, وہ کیفیت مشتعل ہے طوفانی انداز کی ہے. انا جوعان, معلوم ہوگا کہ میں بھوک سے مرا جا رہا ہوں, بھوک کی شدت یہ ہے کہ جس کو عطشان, کہ جو پیاس سے مرا جا رہا ہوں. ایک تو یہ کہ پیاس لگی ہوئی ہے لیکن آپ جھیل رہے ہیں, احساس آتا ہے ہونا چاہیے تھا پانی نہیں ہے, چلیے کوئی بات نہیں. ایک یہ ہے کہ اب اس آخری درجے کو وہ پیاس پہنچ گئی ہے کہ اب ناقابل برداشت ہو رہی ہے, عطشان. اسی طرح غضبان, حضرت موسیٰ کے لیے یہ لفظ آیا ہے رجع الی قومہ غضبان آصفا, انتہائی غضبناک ہو کر جب انہیں یہ معلوم ہوا کہ میری قوم جو ہے وہ تو بچھڑے کی پرستش میں مبتلا ہو گئی ہے. تو جلالی شان تو حضرت موسیٰ کی تھی, ان کا مزاج جلالی تھا, تو جو غضبناکی کی جو صورتحال اس وقت ہوگی اس کے لیے لفظ غضبان آیا ہے. اچھا یہ الفاظ جو ہے طوفان اور ہیجان یہ بھی در حقیقت اسی وزن پر ہے اور اسی مفہوم کو لے کر, ہیجانی کیفیت یہ ہیجان جو ہے. تو اللہ تعالیٰ کی صفت رحمت کی ایک شان جس کے لیے تشبیہ جو ہے اگر مادی عالم سے ہم لیں گے جیسے سمندر ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر, یہ ہے ایک کیفیت اللہ کی صفت رحمت کی جو لفظ رحمان میں سامنے آتی ہے. فعیل کے وزن پر جو صفات آتی ہے اس میں دوام ہوتا ہے, پائیداری ہوتی ہے, استقلال, مستقل. یہ لفظ جو آئے گا رحیم تو اس میں اس رحمت کا دوام ہے, اس رحمت کا تسلسل ہے, اس کا باقی رہنا ہے. چونکہ دنیا عارضی شے ہے لہذا اس کے ساتھ صفت رحمان کو ہمارے مفسرین نے جو ہے زیادہ مناسب سمجھا, اور آخرت ہے دائم و قائم ہمیشہ رہنے والی, لہذا اس کے ساتھ اس مناسبت سے لفظ رحیم جو ہے وہ انہیں زیادہ موضوع نظر آیا. تو بنیاد تو وہی ہے کہ فعلان کے وزن پر اس کی کیا کیفیت ہوگی اور فعیل کے وزن پر کیا کیفیت ہوگی, اس کے ساتھ دنیا اور آخرت کا تقابل کر کے انہوں نے اس کے ساتھ منسلک کیا ہے. لیکن یہ کہ جو رائے مجھے زیادہ مناسب معلوم ہوئی ہے, میرے دل کو جس نے اپیل کیا وہ یہ کہ یہ دونوں کیفیات یا یہ دونوں اللہ تعالیٰ کی صفات ذات خداوندی میں بیک وقت موجود ہیں.
ان میں زمانی فصل اور بعد جو ہے وہ کسی درجے میں بھی قرینے قبول نہیں ہے، قابل قبول نہیں ہے. یہی میں سورہ حدید کے درس کے سلسلے میں بارہا بیان کر چکا ہوں کہ صرف ایک مقام ہے قرآن مجید میں جہاں اس کے اسماء و صفات کو حرف واو واو عطف کے ساتھ علیحدہ کیا گیا ہے، اول والآخر والظاہر والباطن. باقی ہر جگہ آپ دیکھیں گے کہ وہاں کوئی عطف نہیں آئے گا. آٹھ آٹھ اسماء آ گئے ہیں، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر، آٹھ اسماء آ رہے ہیں، کہیں حرف واو نہیں ہے. اور اس کی لم یہی ہے، اس کا سبب یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جملہ شانیں اور اس کی جملہ صفات اس کی ذات میں بیک وقت موجود ہیں، چاہے ہمیں متضاد نظر آ رہی ہیں. وہ المعز بھی ہے، المذل بھی ہے، لیکن بیک وقت ہے ان کے اندر، کہیں بھی ان شانوں میں اور ان صفات کے اندر. وہ الضار بھی ہے، النافع بھی ہے، الرافع بھی ہے، الخافض بھی ہے، لیکن یہ تمام اسماء و صفات اس کی ذات میں بیک وقت موجود ہیں. لہذا بیان میں بھی حرف عطف کا فصل جو ہے وہ مناسب نہیں. ایک ہی استثناء ہے، وہ سورہ حدید کے اندر میں بیان بہت مرتبہ کر چکا ہوں، اب آگے آئیں گے تو وہاں دوبارہ اس کو دہرا دوں گا، اس وقت نہیں کر رہا ہوں. تو اسی طریقے سے رحمان اور رحیم، یہ بھی قرآن مجید میں جہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم، کہیں اس میں کوئی فصل نہیں ہے، کوئی حرف عطف نہیں. لہذا یہ دونوں کیفیات اللہ کی ذات میں بیک وقت بآن واحد موجود ہیں. البتہ ان کے آپس کے تعلق و نسبت کو ایک مثال جو میرے ذہن میں آئی، میں نے بارہا اسے بیان کیا، اس وقت دہرا رہا ہوں. میں سمجھتا ہوں شاید اس کے حوالے سے سب سے زیادہ آسانی سے اور سب سے زیادہ جامعیت کے ساتھ ہم سمجھ سکیں. میں مثال دیا کرتا ہوں کہ فرض کیجئے کوئی روڈ ایکسیڈنٹ ہوا ہے، کوئی بس ہے ایکسیڈنٹ ہوا ہے، بہت سے لوگ مر گئے ہیں، آپ بعد میں پہنچے ہیں آن دی سین، اس منظر پر آپ پہنچے، کہیں کسی نے دیکھا کہ کوئی ماں جو فوت ہو چکی ہے اس کا شیرخوار بچہ اس کی چھاتی سے چمٹا ہوا ہے. یہ کیفیت دیکھ کر ممکن نہیں ہے کہ کوئی انسان جو ہے اس کے اندر جذبات کے اندر ایک طوفان نہ آ جائے. اگر وہ مر نہیں چکی اس کی انسانیت اور وہ ایک درندہ نہیں بن چکا ہے مانن اور حقیقتاً، تو ایک انسان کے اندر شفقت اور رحمت اور محبت اور مودت اور التفات اور انعطاف، یہ کیفیات ان سب کو جمع کر لیجئے ان الفاظ کو، ملی جلی کیفیت یہ پیدا ہوگی. ہر شخص چاہے گا کہ اس بچے کی پرورش میں اب اپنے ذمہ لے لوں، یہ بچہ بے یار و مددگار رہ گیا، دودھ پیتا بچہ جسے یہ پتہ بھی نہیں کہ ماں مر چکی ہے اور وہ اس کی چھاتی سے ابھی چمٹا ہوا ہے. تو وہ جوش کی کیفیت ہوتی ہے، ایک ہیجانی کیفیت ہوتی ہے جس میں ایک انسان اس بچے کی پرورش کی ذمہ داری لے لیتا ہے. لیکن ہمارا حال کیا ہے؟ ہمارا وہ ابال عارضی ہوتا ہے. ہو سکتا ہے کہ اگر آپ یہ کر بیٹھے ہو تو چند دنوں کے بعد آپ محسوس کریں کہ کیا میں نے حماقت کی، میری اپنی ذمہ داریاں کوئی کم نہیں تھیں، پہلے ہی بچے موجود تھے، ان کا بوجھ برداشت نہیں ہو رہا تھا، یہ میں نے وقتی ایک جوش میں آ کر، وقتی جذبے کے اندر آ کر اپنے بوجھ میں اضافہ کر لیا. ہماری کیفیت یہ ہوگی الا ماشاء اللہ، جن میں ہو سکتا ہے خدا پنج انگوش یکساں نہ کر، نہ ہر زن زنست و نہ ہر مرد مرد، لیکن بائی اینڈ لارج یہ کہا جا سکتا ہے کہ وہ جوش بڑا جلدی ٹھنڈا پڑ جاتا ہے اور پھر ایک دوسری کیفیت سامنے آتی ہے. بس اس کی نفیس کیجئے اللہ کی ذات میں، اللہ کی رحمت ہر وقت ہر آن اس ہیجانی اور طوفانی شان کی حامل بھی ہے، اور اس میں ہر وقت اور ہر آن وہ پائیداری اور دوام بھی ہے. یہ اس کی دونوں شانوں کو علیحدہ علیحدہ نمایاں کرنے کے لیے تو دو لفظ آ گئے ہیں، لیکن اس کی ذات میں یہ دونوں کیفیات برابر برابر سائیڈ بائی سائیڈ موجود ہیں. چاہے تو یہاں اسی سورہ مبارکہ کے وہ الفاظ اپنے ذہن میں ٹانک لیجئے، مرج البحرین یلتقیان بینہما برزق لا یبغیان، چلائے اس نے دو دریا باہم بالکل ملے ہوئے، لیکن ان کے مابین ایک پردہ حائل ہے کہ وہ ایک دوسرے میں گڑبڑ نہیں ہو رہے. تو بالکل اسی طرح یہ دونوں شانیں اللہ کی ذات میں بیک وقت موجود ہیں، ممتاز ہیں، ممیز ہیں، دونوں کی کیفیت جدا ہے، لیکن ان میں کوئی زمانی فصل نہیں ہے بلکہ وہ بآن واحد موجود ہیں. الرحمن علم القرآن، میں عرض کر چکا ہوں میرے نزدیک ترکیب نحوی یہی صحیح ہے کہ یہ مبتدا ہے اور خبر ہے، علم القرآن تو جملہ دو آیتوں کو ملا کر بنا. الرحمن، رحمان نے قرآن سکھایا. اب ذرا نوٹ کیجئے، علمہ کے بعد دو مفعول، جو یہ لفظ یہ ان افعال میں سے ہے کہ جو دو مفعول چاہتا ہے، کس کو سکھایا، جیسے آگے آئے گا علمہ البیان،
اس نے اسے بیان سکھایا. ایک وہ ہے کہ جسے بیان کی صلاحیت دی گئی سکھائی گئی، اور ایک بیان ہے جو ایک وصف ہے جو اس کو عطا کیا گیا. یہاں پر اجمال برتا گیا، علم القرآن، اور سکوت اختیار کیا گیا، کسے سکھایا. اس سکوت میں ایک بلاغت ہے. جب آپ کہتے ہیں فلاں شخص فلاں کو کھانا کھلاتا ہے، غریبوں کو کھانا کھلاتا ہے، تو اس میں بھی ایک محدودیت. جب آپ کہتے ہیں وہ کھانا کھلانے والا ہے، وہ کھانا کھلاتا ہے، اب اس کے اندر جو وسعت ہے، جو اس اطلاقی شان اس کے اندر آتی ہے، جو اس میں وسعت ہے، اس کی فصاحت و بلاغت، معلوم یہ ہوا کہ اس کیفیت کو یہاں پر نمایاں کیا گیا. ویسے اگر آپ اس کو گننا چاہیں گے تو سب سے پہلے معلم قرآن کے، معلم تو اللہ ہوا لیکن سب سے پہلا معلم کون ہے؟ حضرت جبرائیل ہے. اللہ سے تلقی کی ہے حضرت جبرائیل نے. معلم ثانی، دوسرے جو معلم ہیں جن کو سکھایا گیا، یہ لفظ قرآن مجید میں آیا ہے حضور کے لیے، لیکن وہ حجب کے انداز میں کفار کا قول، معلم مجنون، یہ سکھائے پڑھائے ہوئے ہیں، کوئی انہیں سکھاتا پڑھاتا ہے اور مجنون ہے ان کا، یا تو جن کا سایہ ہو گیا ہے، آسیب زدہ ہو گئے ہیں، یا یہ کہ دماغی توازن درست نہیں رہا. تو میں خدا نہ خواستہ اس معنی میں لفظ استعمال نہیں کر رہا، بلکہ معلم اول قرآن کے حضرت جبرائیل ہیں، معلم اللہ ہے، معلم ثانی محمد الرسول اللہ ہے، اور اس کے بعد حضور کی امت ہے، اور امت کے ذریعے سے پوری نوع انسانی ہے. پوٹینشلی ہر انسان، ہر فرد نوع بشر جو حضور کے زمانے کے بعد سے لے کر تا قیام قیامت پیدا ہوگا، وہ اس کے عموم میں شامل ہے. یہ دوسری بات ہے کہ ذمہ داری ادا کرنے میں کوتاہی ہو رہی ہو، وہ ذمہ داری حضرت جبرائیل کی تھی حضور کو پہنچا دینے کی، انہوں نے پہنچا دیا، بری ہو گئے، فارغ ہو گئے. حضور کی ذمہ داری تھی پہنچانے کی اپنی امت کو، انہوں نے پہنچا دیا اور گواہی لے لی حجت الوداع میں، الا هل بلغتو، اور جواب لے لیا کہ انا نشهد انک قد بلغتا ودیتا ونصحتا، حضور ہم گواہ، آپ نے پہنچا دیا، پہنچانے کا حق ادا کر دیا. اب یہی کام ہے ذمہ، فلیبلغ الشاہد الغائب، جو اسی حجت الوداع میں اب پہنچائیں وہ جو یہاں ہیں، ان کو جو یہاں نہیں ہیں. یہ اب سلسلہ چلنا ہے تا قیام قیامت. جو اس میں جتنی کوتاہی کرے گا اتنا ہی اللہ کے ہاں مجرم ہوگا، جو اس میں جتنی محنت کرے گا اتنا ہی اللہ کے ہاں سرخرو ہو جائے گا. تو معلم جو ہے وہ پوری نوع انسانی ہے، جیسے کہ سورہ شورا میں کہ لتنذر ام القرا ومن حولها، اس میں جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ من حولها میں یہ دائرے کھینچتے چلے جائیں گے، ایک وہ امیجیٹ اس کا ماحول بھی تھا، آس پاس کے علاقے جن میں کہ بدو کوئی موجود ہوں، پھر اس سے آگے بڑھا، پھر پورا عرب اس کا ماحول ہے، پھر پوری دنیا ماحول ہے، اس لیے کہ وہ تو دائرے ہیں کہ جو وسیع سے وسیع تر ہوتے چلے جا رہے ہیں. تو حضور کا عمل انذار جو ہے وہ بھی اسی طریقے سے وسیع سے وسیع تر ہوتا چلا جائے گا. اوہیہ الیہ ھذا القرآن لانذرکم بہ ومن بلغ، یہ قرآن مجھ پر وحی کیا گیا تاکہ میں تمہیں خبردار کر دوں اس کے ذریعے سے، اور جسے بھی یہ پہنچ جائے اس تک بھی در حقیقت انذار محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا سلسلہ ممتد ہو گیا ہے. الرحمن علم القرآن، اس میں ایک خاص نقطہ جو میں اپنی تقریروں میں بیان کرتا ہوں، میں بعد میں لاؤں گا. خلق الانسان، اسی نے انسان کو بنایا، انسان کو پیدا فرمایا. علمہ البیان، اور اسے سکھایا گویائی، بیان. بیان کا لفظ اسی سے لفظ بیان بنا ہے، تبیین بنا ہے، واضح کرنا. یہ اظہار مافی الضمیر، یہ انسان کے اندر جو وصف ہے کہ وہ اپنے خیالات کو مرتب کرتا ہے، مجتمع کرتا ہے، پھر مرتب اور مجتمع، اس کے لیے جو انگریزی کا لفظ ہے کمپوز، کمپوزیشن جو شروع کی تھی ہم نے ساتویں آٹھویں میں، کمپوزیشن کر رہے ہیں، وہ کیا ہے، کچھ خیالات کو، آئیڈیاز کو آپ کمپوز کرتے ہیں، ان کے درمیان ایک ربط قائم کرتے ہیں، ترتیب قائم کرتے ہیں. تو انسان اس اپنی قوت گویائی میں پہلے اپنے اندر جو کچھ ہے اس کو وہ کمپوز کرتا ہے، پھر اللہ نے اسے یہ صلاحیت دی ہے کہ وہ اسے نطق کی جو گویائی کی جو صلاحیت اسے ملی، اس کے ذریعے سے کمیونیکیٹ کرتا ہے، دوسروں تک پہنچاتا ہے. علمہ البیان، اس نے سکھایا اسے بیان، اسے گویائی عطا فرمائی. اس میں ایک خاص نقطہ جس کی طرف میرا ذہن منتقل ہوا وہ یہ ہے کہ ان چار آیتوں میں ایک قدر مشترک یہ ہے کہ چوٹی کی شے ہے چار میدانوں کی جس کا ذکر ہو رہا ہے. اللہ کے ناموں میں اگرچہ میں عرض کر چکا ہوں کہ اہم ترین، معروف ترین، مشہور ترین نام اللہ ہے، لیکن محبوب ترین نام
اور حسین ترین نام وہ رحمان ہے، اس لیے کہ ہمیں سب سے زیادہ حاجت تو اس کی رحمت کی ہے، ہم رحمت کے محتاج ہیں. وہی رحمت مبدع بنی ہے، منبع بنی ہے اس خلق کا. من نہ کردم خلق تا سودے کنم، بلکہ برتابر خلق جودے کنم. یہ اللہ کی جود ہے، اس کی سخا ہے، اس نے اپنے خزانہ سخاوت سے ہمیں یہ نعمت وجود عطا فرمایا ہے. تو اصل میں ہم محتاج ہیں رحمت کے. اور نوٹ کیجئے اس بات کو کہ اس کا تعلق قرآن کے ساتھ یوں جڑتا ہے کہ اللہ کی رحمانیت کا سب سے بڑا مظہر قرآن ہے، اس لیے کہ کوئی نعمت دنیا کی نعمت نہیں ہے جب تک کہ اس کے ساتھ نعمت ہدایت شامل نہ ہو. دولت نعمت نہیں ہے، ہدایت بھی ہے تو نعمت ہے. آپ اسے ادائے حقوق میں استعمال کریں گے، دین کے لیے استعمال کریں گے، بھلائی کے کاموں میں صرف کریں گے، بہت بڑی نعمت ہے. اگر ہدایت نہیں ہے، یہی دولت آپ کو غلط راستے پر ڈالے گی، یہ آپ میں تکبر پیدا کرے گی، آپ اس کا اظہار کریں گے، نمود و نمائش میں خرچ کریں گے، لوگوں پر دھوس جمائیں گے، اسراف و تبذیر کریں گے، اس سے آگے عیش اور نہ معلوم عیاشیوں کی طرف یہ آپ کو لے جائے گی، کن کن برائیوں کا راستہ دکھائے گی. تو معلوم یہ ہوا کہ دولت نعمت نہیں ہے، اس کو جو شے نعمت بناتی ہے وہ نعمت ہدایت ہے. اولاد نعمت نہیں ہے اصلاً، ہو سکتا ہے وہی اولاد سوہان روح بن جائے بڑھاپے میں آ کر، جب سرکشی اختیار کرتی ہے اولاد، کہنا نہیں مانتی اور نگلیکٹ کرتی ہے بوڑھے والدین کو، تو وہ کیا نعمت نظر آتی ہے؟ پھر تو آدمی حسرت سے سوچتا ہے کہ میں نے اپنی جوانی ان پر گلائی، انویسٹ کر دی اپنی تمام توانائیاں اور اپنی قوتیں اور اپنی زندگی، آج یہ مجھے کیا سرا دے رہے ہیں. پھر یہ کہ ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد بھی وہ اس کے عذاب میں اضافے کا سبب بنتے چلے جائیں، اگر اس کی اپنی کوتاہی رہی ہے ان کی تربیت کے اندر، اس کی کوئی کوشش نہیں ہوئی انہیں صحیح رخ پر پروان چڑھانے کی، تو وہی تو اس کے عذاب کے اضافے کا سبب بنتے چلے جائیں گے. تو اولاد فی نفس ہی نعمت نہیں، ہاں نعمت ہدایت ہو تو کیا کہنے ہیں. وہی اولاد ہے صدقہ جاریہ بنے گی، وہ اولاد جیسے شاہ ولی اللہ دہلوی کے چار بیٹے، شاہ عبد القادر، شاہ عبد العزیز، شاہ عبد الغنی کا معاملہ ذرا کم رہا تو شاہ اسماعیل شہید ان کے بیٹے، شاہ عبد الغنی معروف نہیں ہو سکے، ورنہ یہ کہ باقی شاہ عبد القادر، شاہ عبد العزیز، شاہ رفیع الدین، شاہ عبد الغنی، یا جیسے کہ شیخ احمد سرہندی حضرت مجدد الفسانی کے چار بیٹے، انہیں بھی اللہ نے چار بیٹے عطا فرمائے، اور چاروں جو ہیں اسی رخ پر ہیں، امام ہیں اپنے علم میں، تصوف میں. تو اس سے بڑی نعمت اور کوئی نہیں، لیکن کب؟ جبکہ نعمت ہدایت ساتھ ہو. اسی پر آپ قیاس کرتے چلے جائیے. اقتدار ایک نعمت ہو سکتی ہے بشرطے کہ نعمت ہدایت ہو. پھر آدمی پھر حضرت داؤد اور حضرت سلیمان کا کردار اختیار کرے گا، اور یہی اقتدار جو ہے خناس پیدا کرنے کا موجب بن جائے گا. اگر ہدایت نہیں ہے پھر انسان پھر وہ فرعون اور نبوت کا کردار اختیار کرے گا. کوئی شے نعمت نہیں جب تک کہ نعمت ہدایت نہ ہو، اور نعمت ہدایت اپنی تمام اور کمال کی صورت میں قرآن مجید کی صورت میں ظاہر. یہ الہدا ہے، صرف ہدایت نہیں، الہدا. قرآن مجید کہیں تو اس لفظ کو لاتا ہے نکرا. سورہ مائدہ میں تورات انجیل دونوں کے لیے فیہ ہدم و نور، فیہا ہدم و نور، اس میں ہدایت بھی تھی نور بھی تھا، ہدن. اور قرآن الہدا، هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. یہ یہاں پر آ کر، اگرچہ ہدن کا لفظ بھی آیا ہے، اس میں نکرہ تفخیم کے لیے ہم لیں گے، جیسے کہ سورہ بقرہ میں آیا ہے جہاں روزے کا اور رمضان کا بیان ہے، شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى. اب یہاں پھر الهدى والفرقان. تو یہ ہے اصل میں وہ بات، قرآن مجید میں سب سے زیادہ اس لفظ کے لیے، قرآن مجید کے لیے اور آسمانی کتابوں کے لیے بالعموم، ہدایت اور رحمت، ہدایت اور رحمت، ہدایت اور رحمت. اور اس اعتبار سے سورہ یونس کی دو آیتیں، وہ جو ہے میں ان کا اس وقت تذکرہ کر دینا چاہتا ہوں، ذہن منتقل ہو جانا چاہیے. یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدى ورحمۃ للمؤمنین قل بفضل اللہ وبرحمتہ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا هُوَ خَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ. لوگو، تمہارے پاس آ گئی ہے تمہارے رب کی طرف سے نصیحت بھی، موعظہ، موعظۃ، اور شفا بھی ہے تمہارے لیے.
اور اس کے ساتھ ہدایت بھی ہے اور رحمت بھی ہے اہل ایمان کے حق میں. اور اس کے بعد جو الفاظ آئے کہہ دیجئے اس قرآن کے نزول کا اللہ تعالیٰ کی شانوں میں سے کون سی شان جو ہے اس کی اساس بنی ہے. قل بفضل اللہ و برحمتہ, یہ اللہ کا فضل ہے, یہ اس کی رحمت ہے جس کا ظہور ہو رہا ہے, اس میں استحقاق کا پہلو نہیں ہے. اب یہ پھر ایک اور بہت اہم فلسفہ دین کے ایک بہت اہم ایشو کے ساتھ یہ بات جو ہے متعلق ہے کہ در حقیقت انسان کی مسئولیت جو ہے وہ ان صلاحیتوں کی بنیاد پر ہے جو اللہ نے انسان کے اندر ولیت کر کے اسے یہاں بھیجا ہے. فجعلناہ سمیعاً بصیراً, انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج نبتلیہ فجعلناہ سمیعاً بصیراً, ہم نے آزمانے کے لیے پیدا کیا انسان کو, جانچنے اور پرکھنے کے لیے دنیا کی زندگی دی ہے, تو ہم نے اسے سمیع اور بصیر بنایا ہے, سماعت اور بصارت ہے, اسے عقل کی قوت دی ہے, اس میں حص رکھ دی ہے نیکی اور بدی کے امتیاز کی. وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا, اور ایک اور چیز یہ ذرا خفی شے ہے, اس کے دل میں معرفت اپنی معرفت ودیت کر کے بھیجا ہے. انسان مسئول ہے قیامت کے دن ان باتوں کی بنیاد پر. یہ مزید فضل ہے اللہ کا, یہ اس کی رحمت ہے کہ اس نے کتابیں نازل فرمائی, اس نے وحی نازل فرمائی, اس نے نبیوں کو بھیجا, اس نے رسولوں کو بھیجا. یہ در حقیقت اللہ کا فضل ہے اور اس کی رحمت ہے. یہی وجہ ہے کہ نبوت کے لیے یہ لفظ رحمت بہت کثرت سے آیا, اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر جب یہ رحمت اپنے مقام کمال کو پہنچی ہے تو رحمت للعالمین, یہ ہے آپ کی وہ نمایاں ترین حیثیت کہ یہاں وہ رحمت خداوندی جو ہے اپنے نقطۂ عروج کو پہنچ گئی. تو یہاں بھی فرمایا الرحمن علم القرآن, رحمان نے قرآن سکھایا, جسے بھی سکھایا. دیکھیے اس کو بھی نوٹ کیجئے, ہم یہ جانتے ہیں کہ سلسلہ اسباب کتنا ہی طویل ہو, کسی سورج نے اپنی تمازت سے فصل کو پکایا ہو, بارش نے اسے سینچا ہو, ہواؤں نے اس کو تقویت دی ہو, کسان کا خون پسینہ لگا ہو, پھر اس کو کاٹا گیا ہو, لایا گیا ہو, پھر پیسا گیا ہو, روٹی پکائی گئی ہو, تب ایک لقمہ ہم تک پہنچا. تمام عناصر طبیعی لگے ہوئے ہیں اس کام کے اندر, وہ ایک دانہ جو بن رہا ہے, نہ معلوم کیا کیا قوتیں ہیں, کیا کیا وسائل ہیں, کیا کیا ذرائع ہیں, لیکن رازق کون ہے؟ اللہ. یہ ایک چھلانگ میں در حقیقت تمام کڑیاں جو ہیں سلسلہ اسباب کی ان کو پھلانگ کر مسبب الاسباب تک پہنچ جانا, یہی توحید ہے. جو درمیان میں کہیں الجھ گیا وہی شرک کے پھندے میں پھنس گیا, کسی نے سورج کے آگے ہاتھ جوڑ دیے, سر جھکا دیا, یہ بھی ان کی ایک معرفت تھی کہ سورج ہی سے کام چل رہا ہے سارا, اسی سے روشنی ملتی ہے, اسی سے تمازت ہے جس سے فصل پکتی ہے. کسی نے پانی کو جل دیوتا قرار دے دیا, وہ یہ تمام چیزیں کچھ جہالت پر اس معنی میں مبنی نہیں تھی, وہ جانتے تھے, لیکن یہ کہ کیا الجھ گئے, درمیان میں رہ گئے. گاہ میری نگاہ تیز چیر گئی دلے وجود, اور گاہ الجھ کے رہ گئی میرے توہمات میں. درمیانی کڑیوں میں کہیں الجھ جانا ہی شرک ہے, اور ایک ہی جست میں پھلانگ جانا اور مسبب الاسباق تک پہنچ جانا یہ توحید ہے. تو یہ جان لیجئے جسے بھی کوئی ایک حرف علم قرآن کا ملا ہے وہ جان لے کہ اسے اللہ نے سکھایا ہے, معلم حقیقی قرآن کا اللہ ہے. چاہے سلسلہ بڑا طویل ہے, معلم اول حضرت جبرائیل ہیں, معلم ثانی محمد الرسول اللہ ہے, پھر تیسرے درجے میں صحابہ کرام ہیں, پھر نسلن بعد نسلن یہ زبان سے بھی منتقل ہو رہا ہے, قراء ہیں, ائمہ قراءت ہیں, پھر اس میں جو کوششیں ہوئی ہیں مصحف کی کو جمع کرنا ہے, یہ ساری کوششیں ان سب کا احسان ہم پر آئے گا. پھر جس شخص نے ہمیں بچپن میں الف با تا سکھایا اور نورانی قاعدہ جس سے پڑھا وہ بھی ہمارا معلم ہے, پھر اس جس کے ذریعے سے بھی ہمیں قرآن مجید کے معارف و حقائق اور معانی تک رسائی حاصل ہوئی وہ بھی ہمارے معلم ہیں, لیکن معلم حقیقی اللہ. الرحمن علم القرآن, رحمان نے قرآن سکھایا, اور رحمان کی رحمانیت کا مظہر اتم قرآن ہے. یوں تو اس کے مظاہر بے شمار ہیں, لیکن سب سے اہم, سب سے بڑا, سب سے نمایاں, سب سے کامل مظہر رحمت خداوندی کا, بلکہ رحمانیت خداوندی کا وہ قرآن ہے. اب آپ نوٹ کیجئے, الرحمن میں نے عرض کیا تھا اللہ کے ناموں میں سب سے پیارا اور محبوب نام, چوٹی پر چلتی ہے. علم القرآن, اس نے قرآن سکھایا. سوال یہ کہ بقیہ علوم کس نے سکھائے؟
جو علم بھی ہمیں حاصل ہوتا ہے اس کا مبدا اللہ کی ذات ہے، وہ مادی علوم ہو، سائنٹیفک نالج ہو، تجرباتی علوم ہو، عقلی علوم ہو، سب علوم کس نے سکھائے؟ اللہ نے سکھائے۔ سورہ بقرہ کے چوتھے رکوع میں ان علوم کے دو مختلف کھاتے معین کر دیے گئے۔ ایک شروع میں ذکر ہے، علم آدم الاسماء کلہا، سکھا دیے آدم کو نام کل کے کل۔ در حقیقت یہ سارا تجرباتی اور مادی علوم کا جتنا بھی سرمایہ ہے، یہ اسی علم الاسماء کا ظہور ہے۔ جیسے آم کی گٹھلی میں پورا آم کا درخت مضمر ہوتا ہے، وقت لگتا ہے، وہ ایک پودا بنتا ہے، پھر وہ جوان ہوتا ہے، پختگی کو پہنچتا ہے، اسے پورا درخت بننے میں کئی سال لگ جائیں گے، لیکن درخت تو گٹھلی میں موجود ہے نا۔ پوٹینشلی بالقوہ یہ کل علم حضرت آدم کے اندر ودیت کر دیا گیا، یہ اس علم کا ظہور ہے جو ان 8,000 یا 10,000 برسوں میں ہوا۔ یہ میرا اندازہ ہے، حضرت آدم کا زمانہ جو ہے زیادہ سے زیادہ 10,000 اور لگ بھگ 8,000 کا برس کا زمانہ ہے آج سے پہلے۔ 8,000 برس میں جو یہ ایکسپلوریشن ہوئی ہے، یہ در حقیقت وہی بند کلی کھل رہی ہے، وہی بیج ہے جس کا کہ ظہور اس شجر کی صورت میں ہوا ہے، اور نہ معلوم ابھی کہاں تک ہوگا۔ تو مبدا اور منبع تو وہی اللہ کی ذات ہے، علم کہاں سے آئے گا؟ لا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، علم ہی یعنی علم بالکلیہ اللہ کی ملکیت ہے، شے اسی کی ہے، ہاں وہ اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے اس میں سے جتنا علم چاہتا عطا کر دیتا ہے۔ تو علوم مادی ہو یا عقلی، اور اسی طریقے سے وحی، وحی کا تو مبدا ہے اللہ کی ذات، سورہ بقرہ کے چوتھے رکوع میں آخر میں اس کو بیان فرمایا، فَإِمَّا يَاتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ۔ بس یوں سمجھ لیجئے، یہی وہ العلم و علمان، ایک علم مادی ہے، تجرباتی علوم ہے جو انسان نے سیکھے ہیں، یہ اس علم آدم الاسماء کا ظہور ہے، اور ایک علم وحی ہے، علم الابدان و علم الادیان، ایک علم وحی ہے جو فرشتے کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کو بھیجتا رہا ہے، اور جو اب کامل ترین شکل میں ہمارے پاس قرآن کی صورت میں ہے۔ تو دونوں علوم تو اللہ نے سکھائے، جسے جو کچھ علم ملا اللہ نے، لیکن اب نوٹ کیجئے نتیجہ کیا نکلا، تمام علوم میں چوٹی کا علم قرآن ہے۔ جیسے اللہ کے تمام اسماء میں سب سے پیارا نام رحمان ہے، اسی طرح تمام علوم میں، کتنے بھی علوم ہو، مادی علوم ہو، عقلی علوم ہو، تمدنی علوم ہو، وہ سائیکالوجی ہو، وہ فلسفہ ہو، وہ منطق ہو، وہ جیوگرافی ہو، وہ ہسٹری ہو، جتنے بھی علوم گنتے چلے جائیے، اب تو خیر ہر علم کی اتنی شاخیں ہو گئی ہیں کہ میں لاکھ زور لگاؤں میں ان کا اس وقت نام بھی آپ کو نہیں بتا سکتا، اکثر و بیشتر خود میرے حیطۂ علم کے اندر موجود نہیں ہیں۔ تمام علوم، لیکن ان میں چوٹی کا علم علم قرآن ہے۔ اب آگے چلیے، خلق الانسان، عام حالت میں آپ دیکھیے تو ایک سمپل سٹیٹمنٹ ہے، اللہ نے پیدا کیا، اللہ نے انسان کو پیدا کیا، لیکن اب ذرا اس کا مفہوم مخالف لیجئے، تو کیا دوسری جو مخلوقات ہیں اسے کسی اور نے پیدا کیا؟ جواب تو نفی میں آئے گا۔ آسمان کس نے بنائے، زمین کس نے پیدا کی، فرشتے کس نے تخلیق فرمائے، جنوں کا خالق کون ہے، ان حیوانات کا، نباتات کا، ان سب کا خالق کون ہے، شجر و حجر کس نے خلق کیے؟ مخلوقات میں چوٹی کی مخلوق انسان ہے۔ یہی وہ چیز ہے جس تک کہ سائنس بھی بہرحال پہنچی ہے، چاہے درمیان میں اس کی جو درمیانی کڑیاں ہیں ان سے آپ اتفاق کریں، اختلاف کریں، اس میں گمراہی ہو، اس میں جو بھی کچھ ہو، لیکن یہ ہے کہ ظاہر بات ہے کہ جمادات سے اوپر نباتات، نباتات سے اوپر حیوانات، اور حیوانات میں ایوولیوشن ٹری کے ٹاپ پر کھڑا ہوا ہے ہومو سیپینس انسان۔ یہ بایولوجیکل نیم ہے انسان کا، دی ہومو سیپینس ٹاپ پر ہے، تو یہ سب سے اعلیٰ مخلوق ہے کہ نہیں؟ باقی یہ کہ قرآن مجید میں جیسے جیسے مدہ آئی ہے، اس کے مختلف اسلوب اختیار کیے گئے کہ جس کو میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا، خلق تو میں یدئی ہے، کہیں یہ قرآن مجید میں نہیں ہے، لیکن حدیث مبارکہ میں یہ مضمون موجود ہے اور تورات میں موجود ہے، اینڈ گاڈ کریٹڈ مین ان ہز اون امیج، خلق اللہ آدم علی صورتہ، یہ الفاظ موجود ہیں، حدیث میں موجود ہیں، حدیث سے صحیح ہے، مسلم شریف کی روایت ہے۔
تو یہ جو عظمت ہے، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ، اب یہ آیت کو بھی ذہن میں لے آئیے. صوفیاء نے انسان کو عالم اصغر کہا ہے، پوری کائنات ان منیچر اس انسان کے وجود کے اندر موجود ہے، اور اگر روح ربانی جو اس میں پھونکی گئی ہے کوئی شخص اس کی عظمت سے ذرا سا بھی واقف ہو جائے تو وہاں تو معاملہ یہی ہے کہ یسلون کان روح قل روح من امر ربی وما اوتیتم من العلم الا قلیلا. تو یوں سمجھیے کہ اللہ کی قدرت خلاقی کا مظہر اتم، مظہر کامل، جامع ترین مظہر وہ انسان، کلائمیکس آف کریشن، اللہ کی کریٹو پوٹینشل کا سب سے زیادہ جامع اور کامل ظہور وہ انسان کی صورت میں. تو یہاں بھی وہ چوٹی کی بات آئی. اب چوتھی آیت پر آئیے، علمہ البیان، اسے سکھایا بیان. تو باقی جو اوصاف انسان میں وہ کیا کسی اور نے عطا کیے؟ وہی مفہوم مخالف، سماعت کس نے دی، بصارت کس نے دی، یہ سارے اوصاف بھی تو ہیں، چلنا کس نے سکھایا، بیٹھنا کس نے سکھایا، ہاتھ سے کام لینا کس نے سکھایا، یہ سب بھی تو اسی کے دیے ہوئے ہیں. آپ اگر گننے لگے جو جو وصف اس نے رکھ دیے ہیں آپ کے اندر ظاہری اور باطنی، وہی آیت یہاں بھی صادق آئے گی کہ ان تعدو نعمت اللہ لا تحصوها، تم اس کا احسان نہیں کر سکتے. اس میں چوٹی کا وصف ہے قوت بیان. یہ بات جو ہے یہ اکثر لوگوں کے ذہن میں نہیں ہوگی، اسے اچھی طرح سمجھ لیجئے. چوٹی کا یہی وجہ ہے فلاسفہ نے، ارسطو نے انسان کو حیوان ناطق قرار دیا ہے. ما بہل امتیاز شے کیا ہے حیوانات میں اور انسان میں؟ نطق، گویائی، یہی ہے اس کا ٹاپ کا وصف، یہی ہے جو اسے ممتاز کرتا ہے، ممیز کرتا ہے. اچھا میں آپ سے عرض کر دوں کہ مجھ پر یہ چیز زیادہ اس لیے روشن ہے کہ میں نے بہرحال وہ جو بھی تعلیم حاصل کی تھی میڈیکل ایجوکیشن، اس میں فزیولوجی پڑھی. اب یہ تو ہر شخص مانتا ہے کہ جو سب سے زیادہ ہائیسٹ ایوالوڈ آرگن ہے انسانی جسم کا وہ برین ہے، ورنہ باقی جسمانی قوات دوسرے حیوانات کے ہم سے کہیں بڑھ کر ہیں. بینائی حیوانات میں ہم سے ہزار گنا زیادہ موجود ہے. ایسے حیوانات بھی ہیں جو تاریکی میں دیکھتے ہیں، ہم تو محتاج ہیں کہ روشنی ہو تو دیکھ سکتے ہیں، ورنہ ہماری آنکھ بیکار. یہ جو شکاری پرندے ہیں یہ بڑی اونچائی سے زمین پر پڑی ہوئی سوئی کو دیکھتے ہیں، ہماری تو بہت ہی رسائی کم ہے اس بینائی کی. ہم نے آلات ایجاد کر لیے ہیں، مائکروسکوپ اور ٹیلیسکوپ، جس سے کہ ہم نے اضافی اپنا دائرہ بڑھا لیا ہے ویژن کا، لیکن یہ کہ خود یہ آنکھ جو ہے انسانی آنکھ، وہ تو حیوانات کی آنکھوں کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں. قوت شامہ ہماری ہزار واہ حصہ بھی نہیں ہے حیوانات کی قوت شامہ کا. اتنی معلومات وہ حاصل کرتے ہیں صرف سونگھ کر، جس کا ہم تصور نہیں کر سکتے. قوت لامسہ ان کی بہت زیادہ ہے. تو یہ ساری صلاحیتیں ان میں ہم سے کہیں زیادہ. سننے کی صلاحیت، انسان کو ابھی آہٹ آئی نہیں ہوتی کہ گھوڑے کے کان کھڑے ہو جاتے ہیں، وہ نہ معلوم کہاں سے وہ آواز کیچ کرتا ہے اور خطرہ محسوس کر کے اس کے کان کھڑے ہو جاتے ہیں، اور اس کا سوار جو ہے اس کے کانوں کی حرکت، وہ جو رڈار اس کو اللہ نے دے رکھے ہیں وہ بہت سینسیٹیو ہیں، ہمارے تو یہ کچھ بھی نہیں. اصل شے جو ہے انسان میں، جو ہائیسٹ ایوالوڈ آرگن ہے، وہ برین ہے. اچھا برین میں جو اس کا سب سے زیادہ ایوالوڈ حصہ ہے وہ ہے گرے میٹر جو کہلاتا ہے، ایک زرد رنگ کا سا مادہ، اس کی ایک تہ ہے جو دماغ کے اوپر جو ہے وہ دونوں کے اوپر چڑھی ہوئی ہے، دونوں حصوں پر، یہ گرے میٹر ہے، یہ ہائیسٹ ایوالوڈ حصہ ہے. اس میں ایریاز مارکڈ ہیں مختلف صلاحیتوں کے لیے. یہ ویژن سینٹر ہے، یہ پیچھے ہے جہاں پر، یہ آنکھوں سے جو سینس ڈیٹا، یہ کمپیوٹر، یہاں سے جو ڈیٹا جاتا ہے وہ وہاں فیڈ ہوتا ہے اور وہاں انٹرپریٹ ہوتا ہے، تب آپ یہ دیکھتے ہیں کہ میں نے یہ دیکھا، ورنہ یہاں تو صرف کیمرہ لگا ہوا ہے، اس کیمرے نے صرف تصویر جو ہے ریلے کر دی ہے، انٹرپریٹیشن اس کی یہاں ہو رہی ہے. کانوں نے جو کچھ سنا ہے وہ اس کا ایک سینٹر جو ہے وہ کارٹیکس کے اندر ہے، گرے میٹر کے اندر، وہ وہاں سے اس کو سمجھ رہا ہے، اس کی انٹرپریٹیشن ہو رہی ہے. تو ہر صلاحیت کے لیے حیوانات میں یہ جو ہے سونگھنے والا ایریا، یہ سب سے بڑا ہے، اور انسان کا سب سے بڑا ایریا جو ہے کارٹیکس کا، ہائیسٹ پورشن آف دی برین کا، وہ ہے جسے ہم سپیچ سینٹر کہتے ہیں، سب سے بڑا حصہ اس سے کورڈ ہے. اور سپیچ سینٹر کو پھر دو حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے، سینسری حصہ اس کا اور موٹر حصہ. اور سپیچ کے یہ دونوں حصے ہیں، آپ جب اخذ کرتے ہیں معلومات، جمع کرتے ہیں ان کو، مرتب کرتے ہیں، جس کو میں نے کمپوزنگ سے تعبیر کیا تھا،
یہ اس کا سینسری پارٹ ہے جو آپ کو مل رہا ہے، یہ فیلنگ ہو رہی ہے. اس کا موٹر پارٹ جو ہے وہ کنٹرول کرتا ہے ان اعضاء کو جن سے آپ وائسز کریٹ کرتے ہیں. یہ لپس ہیں، یہ آپ کا لیرنگس ہے، کارڈز ہیں، مختلف جو آوازیں آپ نکالتے ہیں، یہ اس موٹر حصہ جو ہے اس کا، وہ اس کو فائلی حصہ، وہ انفعالی حصہ، یہ فائلی حصہ، وہ سینسری اور یہ موٹر، اور ان دونوں پر مشتمل جو ہے وہ سب سے بڑا ایریا جو ہے کارٹیکس کا ہیومن برین میں، وہ سپیچ سینٹر ہے. تو جان لیجئے کہ انسانی صلاحیتوں میں عظیم ترین صلاحیت وہ قوت بیان ہے. اور عجیب بات ہے، انگریزی میں بھی اس کے لیے لفظ سپیچ آیا ہے، سپیچ سینٹر. سپیچ سینسری اور موٹر دو اس کے پارٹ ہیں، لیکن ہے اس کے لیے جو جامع لفظ ہے سپیچ سینٹر ہے. باقی تمام صلاحیتیں جو ہیں وہ نیچے رہ گئی ہیں، بلکہ ریٹروگریشن ہے اس میں، بجائے ارتقاء کے اس کے اندر کچھ کمی ہوئی ہے. حیوانات سے ہماری جسمانی قوت بہت کم ہے، نہ شیر کسی طاقت ہے، نہ ہاتھی کسی طاقت ہے، نہ اس کسی جسامت ہے. ظاہر بات ہے کہ ان چیزوں میں تو حیوانات سے بہت پیچھے رہ گئے ہیں. لیکن یہ کہ جو شے ہے وہ یہ ہے جس نے ان حیوانات کے اوپر ہمیں تسلط عطا فرمایا ہے، کہ ہاتھی کو بھی لیے پھرتے ہیں اور شیر کو بھی سدھا لیتے ہیں، یہ سارا کچھ تو یہی ہے. اور اس میں جو ٹاپ کی شے ہے، اس میں سب سے بڑا ایریا جو ہے آپ کے کارٹیکس میں، وہ سپیچ سینٹر ہے. الرحمن علم القرآن، خلق الانسان، علمہ البیان. یہ فور سٹیٹمنٹس ہیں، بلکہ سٹیٹمنٹس تو تین ہیں، جملے تین ہیں، آیتیں چار ہیں. الرحمن علم القرآن آیتیں دو ہی، سٹیٹمنٹ ایک مکمل ہوا. خلق الانسان دوسرا سٹیٹمنٹ ہے، دوسری خبر ہے. تیسرا علمہ البیان، یہ تیسری خبر ہے، تیسرا جملہ ہے. انہوں نے لیکن چار میں تقسیم کیوں کیا؟ اب یہ اس کی حکمت میں آپ کے سامنے بیان کروں گا، واللہ عالم. یہ چیزیں وہی ہیں جو ہمارے قیاس سے متعلق ہیں، صحت بھی ہو سکتی ہے اس میں، غلطی بھی، خطا بھی ہو سکتی ہے. ان چاروں چیزوں کو سامنے لا کر ایک آگے معاملہ رکھا ہے، ایک گیپ ہے جس کو اب آپ خود فل کر سکتے ہیں. ذرا سی منطق، منطق بھی لطف سے متعلق ہے، ذرا سی منطق ہو، ذرا سا لاجک ہو، ذرا سا کلام کو اس کے سیاق کی طرف لے جانے کی صلاحیت موجود ہو، کہاں جا رہا ہے کلام، کدھر لے کر جا رہا ہے. اور کلام کی فصاحت و بلاغت کا ایک حصہ یہ ہوتا ہے کہ جو نتیجہ آبویس ہو بالکل، اس کو بیان نہ کیا جائے، لیو اٹ. آپ اس میں ڈیپینڈ کیجئے سننے والے کی ذہانت پر. وہ وہاں پہنچے گا تو اسے خوشی بھی ہوگی، اسے انشراح بھی ہوگا، وہ سمجھے گا یہ میری دریافت ہے. اور اگر محض آپ نے اس کو پڑھا دیا ہے تو وہ لے لے گا، قبول کر لے گا، لیکن اس کے ساتھ اس کی وہ جو ایک جذباتی سینٹیمنٹل اٹیچمنٹ ہے وہ کبھی نہیں ہوگی. لہذا جو چیز نتیجے کے طور پر نکل رہی ہے اس کو وہاں پر آپ، اور اس کے لیے میں نے جو مثال اکثر بیان کی ہے وہ ہائی اسکول کے زمانے میں نسبت و تناسب کا ایک معاملہ ہوا کرتا تھا، ریشیو پروپورشن کا قاعدہ. تین ویلیوز گیون ہیں، چوتھی ویلیو تلاش کرو، اس کی جو نسبت اس کے ساتھ ہے وہی نسبت اس شے کی کس کے ساتھ ہوگی. تو تین گیون ویلیوز ہوں گی، چوتھی ویلیو آپ کو تلاش کرنی ہے. چار جملوں میں، چار آیات میں چار چوٹی کی چیزیں آئیں، سٹیٹمنٹس تین بنے، تین گیون فیکٹس ہیں جو سامنے آ گئے، چوتھا نکالیے کیا ہوگا. رحمان نے قرآن سکھایا، تمام علوم میں چوٹی کا علم، اسی نے انسان کو بنایا، تمام مخلوقات میں چوٹی کی مخلوق، اسی نے انسان کو بیان کی صلاحیت دی، اس کی تمام صلاحیتوں میں چوٹی کی صلاحیت، چوتھا نتیجہ کیا ہوگا. اس کی اس چوٹی کی صلاحیت کا ایک ہی صحیح مصرف ہے کہ قرآن کو بیان کرے. اس لیے کہ جس درجے کی صلاحیت ہے اس کا ہدف، اس کا استعمال اسی درجے کی شے پر ہونا چاہیے. ورنہ ہمارے ہاں جو ایک محاورہ ہے کہ توپ سے مکھی مار رہے ہیں، یہ اس کے برعکس ایک کیفیت جو ہے، اس کو آپ ایک محاورے میں طنزی انداز میں کہتے ہیں کہ جو اگر دشمن بہت ہی کمزور ہے تو اس کے لیے بہت زیادہ لمبی چوڑی تیاری کیا ضرورت ہے، اس کے لیے اتنی ہی تیاری کی جائے گی. توپ فراہم کرنا مکھی کو مارنے کے لیے، اگر آپ کے پاس ایک نہایت اعلیٰ درجے کی صلاحیت ہے اور اسے آپ کسی گھٹیا مقصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں، وہ گھٹیا مقصد جو کسی اور صلاحیت سے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. اگر آپ نے اپنی قوت بیانیہ کو روٹی کمانے کا ذریعہ بنایا ہے تو اس سے بڑی توہین اس قوت بیان کی کوئی نہیں. وہ روٹی جو آپ کے ہاتھ پاؤں بھی کما سکتے تھے،
اور بہترین جو ہے روٹی وہی ہے کہ جو ہاتھ پاؤں سے کمائی گئی ہو، جس کو کسب کیا گیا ہو، اور جس کے لیے انسان نے محنت جسمانی جو ہے اس کے اندر صرف کی ہو. اعلیٰ ترین روٹی وہی ہے، حلال ترین رزق وہی ہے. قوت بیانیہ یہ تو توپ ہے جو اللہ نے تمہیں عطا کی ہے، اس کو اس کام پر لگانا. یہ در حقیقت جو ظلم کی تعریف ہے، ظلم کیا ہے؟ وضو شے فی غیر محلے ہی، کسی شے کی اس میں نفی نہیں ہوتی، کسی شے کو اس کے اصل مقام سے ہٹا دینا، یہ ظلم ہے. قوت بیانیہ کو، صلاحیت بیانیہ کو کسی اور مقصد کے لیے صرف کرنا، حصول اقتدار، بائی اوریشن، ایک شخص ڈیماگوگ ہے، بہت بڑا خطیب ہے اور وہ اسے اپنے حصول اقتدار کا زینہ بنا رہا ہے، کوئی شخص ہے جو اسے اپنے پیسہ کمانے کی ایک مشین بنا رہا ہے، کسی نے اسے کسی اور شہرت حاصل کرنے کا ذریعہ بنایا ہے، کسی نے کسی اور چیز کے، یہی در حقیقت اس کا مس یوز ہے، یہی ظلم ہے. وضو شے فی غیر محلے ہی، اس کا ہدف ایک ہی ہونا چاہیے، بیان کرو قرآن کو. اس بیان میں، اب میں نے عرض کر چکا ہوں، سینسری اور موٹر دونوں پارٹس ہیں. گویا قرآن کا علم سیکھنا اور سکھانا یہ اعلیٰ ترین کام ہوگا، اور جو نتیجہ ہم نے نکالا ہے اس منطق کی روح سے وہ ہے وہ حدیث نبوی علی صاحب الصلاۃ والسلام، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. خیر کا لفظ عربی زبان میں سپرلیٹیو کے انداز میں بھی آتا ہے، کمپیریٹیو کے انداز میں بھی آتا ہے. جب اس کے بعد من ہو، انا خیر من ہو، میں اس سے بہتر ہوں، تو بہتر ترجمہ کیا جائے گا. جب مطلقاً ہو، کوئی تقابل میں کوئی شے نہ آئی ہو، من کے ساتھ کسی اور چیز کو سامنے نہ لایا گیا ہو، تو پھر وہ سپرلیٹیو ڈگری ہے. ہاں ترجمہ بہتر نہیں ہوگا، بہترین ہوگا. خیرکم، دی بیسٹ امنگ یو، بہترین لوگ تم میں سے وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں، قرآن سمجھیں اور سمجھائیں. ان کا وہ سینسری اسپیچ سینٹر جو ہے وہ بھی میکسیمم آکوپائیڈ ہو قرآن سے، اور ان کا وہ موٹر اسپیچ سینٹر جو ہے وہ بھی میکسیمم امپلائے ہو قرآن کے لیے، کہ قرآن کو بیان کر رہا ہو، قرآن کو پہنچا رہا ہو. اب دیکھیے قوافی بھی جڑتے ہیں اس حدیث کے. عجیب بات ہے، یہ صرف ایک ذوق کی چیزیں ہیں، یہ کوئی نہ دلیل اور منطق اس میں نہیں ہے، اور اس طرح کے کوئی معنی نہیں ہے اس میں، لیکن یہ ایک ذوق کی چیز ہے. عجیب بات ہے، یہ حدیث آئی کس سے ہے، راوی کون ہے؟ عثمان ابن عفان. وہی یہ قافیہ جڑتا چلا جا رہا ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. حدیث کس سے؟ عن عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ. الرحمن علم القرآن، خلق الانسان علمہ البیان، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. بس میرا خیال ہے کہ آج ہم اسی پر اکتفا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ جو آج کے درس کا ماحصل ہے، جس حدیث نبوی پر آج ہم اپنی گفتگو کو ختم کر رہے ہیں، ہمیں توفیق دے کہ ہم صرف یہ سن کر اور ذہن کے کسی خلیے میں اس کو صرف بند کر کے نہ رکھ چھوڑیں، بلکہ یہ کہ اس کے اندر ایک جذبہ ابھرے، ایک امنگ پیدا ہو. حضور کی اس حدیث کے اندر ظاہر بات ایک تشویق ہے، ترغیب ہے. کون شخص نہیں جانتا جو ہے جستجو کے خوب سے ہے خوب تر کہاں؟ ہر شخص جو ہے وہ ہی از آفٹر ایکسلنس، بہتر سے بہتر اور عمدہ. کوئی پروفیشن میں ایکسلنس، کوئی اور دولت کے اندر، کسی اور چیز میں، ہر دوڑ لگی ہوئی ہے، مسابقت ہے. فاستبق الخیرات، تو تم خیر کے کو اپنا ہدف بنا کر دوڑو، ایک دوسرے سے آگے نکلو. تو اس کے لیے یہ ہدف معین ہو جائے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم ونحن علی ذلك من الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین.